نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الصلاة باب نمبر 21 حديث نمبر 302 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ مکہ اور مدینہ کے راستے میں متعدد مقامات پر نماز پڑھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان جگہوں پر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ اب اس کے بعد ہم حدیث نمبر 302 سے لے کے 311 تک اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے احادیث کا ایک سلسلہ ہے جس میں انہوں نے جو مختلف جگہ اپنے مکہ سے مدینہ کا سفر کرتے ہوئے جن مختلف جگہوں پر جب وہ رکتے تھے تو وہ سپیسیفکلی اسی جگہ پر رکتے تھے اور پھر ایک خاص جگہ پر نماز پڑھتے تھے اور بڑے اہتمام سے وہ یہی معاملہ اختیار کرتے تھے کہ ایک جگہ پر رکتے تھے وہیں پر نماز پڑھتے تھے اور ہر دفعہ اپنے سفر کو بھی کچھ ایسے ارینج اور پلان کرتے تھے کہ وہ اپنی نماز اسی جگہ پر پڑھنے میں جو ہے وہ کامیاب ہو جائے۔ تو اس حوالے سے آگے بہت وضاحت سے کچھ احادیث جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اصل میں اس میں اگر ہم پہلے دیکھیں تو یہ احادیث جو ہے نا وہ دو حوالوں سے ہمارے پاس آتی ہیں۔ حضرت موسیٰ بن عقبہ نے حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر کون ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے ہیں۔ حضرت سالم گویا یہ حضرت عمر کے پوتے ہیں۔ یہ وہ گھرانے ہیں نا جو پورے کے پورے گھرانے ہی چن لیے تھے اللہ نے، نسلوں کی نسلیں، پہلے دادا پھر بیٹا پھر پوتا، علماء دین ہیں اور اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حریص اور خواہش مند ہیں۔ تو حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر کو انہوں نے، موسیٰ بن عقبہ نے دیکھا کہ وہ خاص جگہ پر نماز پڑھتے تھے، یعنی جب مکہ سے مدینہ سفر کر رہے یا مدینہ سے مکہ سفر کر رہے ہوتے تو خاص جگہوں پہ اسپیسیفائڈ ایریاز پہ رکتے تھے اور وہاں نماز ادا کرتے تھے۔ تو موسیٰ بن عقبہ نے ان کو ان کی وجہ پوچھی کہ ان خاص مختص جگہوں پر، حضرت سالم کا، کہ ان کو پوچھا کہ آپ ان خاص جگہوں پر نماز کیوں پڑھتے ہیں۔ تو موسیٰ بن عقبہ کے سوال کے جواب میں حضرت سالم بن عمر نے ان کو کہا کہ میں اس لیے پڑھتا ہوں کہ میں نے اپنے والد ابن عمر کو، یعنی عبداللہ بن عمر کو، ان جگہوں پر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اور میرے والد نے مجھے یہاں نماز پڑھنے کا یہ جواز بھی دیا تھا کہ وہ اس لیے پڑھتے تھے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا۔ گویا یہ حضرت عمر کے پوتے کا حوالہ ہے، لیکن ڈائریکٹ حضرت عبداللہ بن عمر کا حوالہ بھی موجود ہے کہ حضرت نافع نے حضرت ابن عمر سے سوال کیا، یہی سوال دہرایا، کیونکہ حضرت نافع نے ابن عمر کو اسی طرح مختلف جگہوں پر نماز پڑھتے ہوئے سفر کے دورانیے میں دیکھا۔ تو انہوں نے جب وجہ پوچھی تو حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنی خاص جگہوں پر نماز ادا کرنا، خاص جگہوں پر رکنا اور اس خاص جگہ میں رک کر اس جگہ میں ہی ایک خاص جگہ پر نماز پڑھنے کے حوالے سے وجہ بتائی کہ میں یہاں پہ اس لیے نماز پڑھتا ہوں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر کے دوران یہاں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ تو لہٰذا حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت اور دوسری جو احادیث ہیں، دونوں جو راویان ہیں ان کی احادیث پہ مطابقت ہے اور تطبیق کا معاملہ جو ہے وہ نظر آتا ہے۔
تو اب ساری احادیث پڑھتے چلے جائیں گے انشاءاللہ کہ جہاں پر وہ رکے تاکہ یہ سارے کا سارا باب نمبر 61 جو ہے اس میں ساری احادیث بنیادی طور پر اسی کے ساتھ ریلیٹڈ آئیں گی. حدیث نمبر 303 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عن سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرہ کے لیے تشریف لے جاتے تو اسی طرح حجۃ الوداع میں جب حج کے لیے تشریف لے گئے تو ذوالحلیفہ میں, ذوالحلیفہ یہ وہ جگہ ہے جو مدینہ سے مکہ جاتے ہوئے تقریباً مکہ سے 250 کلومیٹر دور ہے, اور یہ وہ جگہ ہے جہاں مدینہ سے مکہ کی طرف آنے والوں کے لیے میقات کی حد ہے, اور اس کو احرام کے بعد ہی عبور کیا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر رکتے, یہاں پر احرام باندھتے, اپنے معمول کے مطابق حج اور عمرے کی نیت فرماتے اور اپنا احرام پہنتے اور دو نفل ادا کرتے. تو یہ ذوالحلیفہ ہے, ذوالحلیفہ میں اس کیکر کے نیچے پڑاؤ کرتے, کیونکہ آپ کو پتہ یہ ریگستانی علاقہ تھا اور ریگستانی علاقوں میں بہت بڑے سرسبز اور شاداب اور گھنے درخت ہوتے نہیں ہیں, اور ڈیزرٹ کا اور ریگستان کا ایک بہت زیادہ درخت جو پرومیننٹ نظر آتا ہے وہ کیکر کا درخت ہے. تو جو چھوٹا سا درخت جو سایہ دار جگہ ملتی تھی وہیں پہ آپ پڑاؤ کرتے تھے, اس میں کیکر کے نیچے پڑاؤ کرتے جہاں اب مسجد ذوالحلیفہ ہے. اور جب حج یا عمرے سے مدینہ واپس آتے تو یعنی جاتے ہوئے ایک اور جگہ پر اور واپسی پہ ایک اور جگہ پر, جب واپس آتے اور اس راستے میں سے گزرتے تو وادی عقیق کے نشیب میں, یعنی ایک یہ وادی ہے جو مدینہ سے پہلے ہے, اس کے نیچے حصے میں اترتے, جب وہاں سے اوپر چڑھتے تو اونٹنی کو بتحا میں بٹھاتے جو وادی کے مشرقی کنارے پر ہے, اور آخری شب میں وہیں آرام فرماتے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی. یہ مقام اس مسجد کے پاس نہیں ہے جو پتھروں پر بنی ہے, یعنی مسجد اور جگہ پر بنی ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور جگہ پڑاؤ کرتے, اور نہ اس ٹیلے پر ہے جس پر یہ مسجد ہے, بلکہ اس جگہ ایک گہرا نالا تھا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پاس نماز پڑھا کرتے تھے, گویا یہ نالے کے پاس نماز پڑھنے کا معاملہ کہ شاید وہاں سے وضو کا پانی آسانی سے میسر ہوتا تھا نا, تو حضرت عبداللہ بن عمر اس کے پاس نماز پڑھا کرتے تھے. اس کے اندر کچھ ریت کے ٹیلے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں نماز پڑھتے تھے. راوی کہتا ہے کہ لیکن اب اس نالے کی رو, یعنی اس کے پانی کے بہاؤ کی ڈائریکشن جو ہے وہ بدل گئی ہے, اس نے وہاں کنکریاں بچھا دی ہیں اور اس مقام کو چھپا دیا جہاں عبداللہ بن عمر نماز پڑھا کرتے تھے. گویا بڑے اسپیسیفائڈ سے اسپاٹس ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ جاتے تھے تب خاص جگہ پہ رکتے تھے, وہ ذوالحلیفہ کے کیکر کے نیچے, اور جب واپس آ رہے ہوتے تھے مدینہ تو آپ اس وادی بتحان کے پاس اونٹنی کو بٹھا کے خاص جگہ پر نالے کے پاس وہ ریت کے ٹیلوں پہ نماز پڑھتے تھے. تو آپ دیکھیں گے جیسے سفر میں یوں لگ رہا ہے کہ جیسے بڑی ایک آرگنائز سی اور ایک نظم و ضبط والی زندگی ہے نا, کہ سٹاپ اوورز جو ہیں وہ بھی پلان کیے گئے ہیں, اور سٹاپ اوورز جو ہیں وہ نماز اور وضو اور ان ساری چیزوں کی سہولت کے حوالے سے پلان کیے گئے ہیں. حدیث نمبر 304 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں بھی نماز پڑھی جہاں چھوٹی سی مسجد ہے, اس مسجد کے قریب جو روحہ کی بلندی پر واقع ہے. حضرت عبداللہ بن عمر اس مقام کی نشاندہی کرتے تھے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی تھی, اور کہتے تھے کہ جب تو مسجد میں نماز پڑھے تو وہ جگہ, یعنی جہاں آپ نماز پڑھتے تھے, وہ جگہ تیرے دائیں ہاتھ کی طرف پڑتی ہے, اور یہ چھوٹی سی مسجد مکہ کو جاتے ہوئے راستے کے دائیں کنارے پر واقع ہے, اور اس کے اور بڑی مسجد کے درمیان کم و بیش پتھر پھینکنے کی مسافت ہے. یعنی کتنی اچھی طرح سے اس جگہ کو نا ہائی لائٹ کرنے کے لیے دائیں بائیں ڈسٹنس وہ جو ہے وہ اسپیسیفائی کر کے حضرت عبداللہ بن عمر نے ایکسپلین کیا. حدیث نمبر 305 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, اس چھوٹی سی پہاڑی کے پاس بھی نماز پڑھا کرتے تھے جو روحہ کے خاتمے پر ہے. یہ ایک مقام ہے جو مدینہ سے دور, جس تک ہم نے کہا تھا کہ شیطان روحہ کے مقام تک بھاگ جاتا ہے, روحہ کے خاتمے پر ہے. اس پہاڑی کا سلسلہ راستے کے آخری کنارے پر جا کر ختم ہو جاتا ہے. مکہ کو جاتے ہوئے اس کے قریب جو اس کے اور روحہ کے آخری حصے کے درمیان ہے وہاں ایک اور مسجد بن گئی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مسجد میں نماز دیں, یعنی مسجدیں اور جگہوں پہ بنی ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ اور تھی, اور حضرت ابن عمر مسجد میں نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ میں نماز پڑھتے تھے.
حضرت عبداللہ بن عمر اس مسجد میں نہیں پڑھا کرتے تھے نماز، بلکہ اسے اپنی بائیں طرف اور پیچھے چھوڑ دیتے تھے اور آگے خود پہاڑی کے پاس نماز پڑھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر زوال آفتاب کے بعد روحہ سے چلتے، پھر ظہر کی نماز اس مقام پر پہنچ کر ادا کرتے، اور جب مکہ سے مدینہ آتے تو صبح ہونے سے کچھ وقت پہلے یا سحری کے آخری وقت وہاں پڑاؤ کرتے اور فجر کی نماز ادا کرتے۔ کوئی آپ دیکھیں کہ پہاڑیوں کے سلسلوں میں بھی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، ریگستانوں میں بھی پہاڑی نماز پڑھی جا رہی ہیں، ریت کے ٹیلوں کے پاس بھی نماز پڑھی جا رہی ہے، نالوں کے پاس نماز پڑھی جا رہی ہے، اور ساری کہاں پڑھی جا رہی ہے؟ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پرسائزلی جس جگہ پر پڑھی ہے وہیں پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور صرف یہی نہیں، اپنی کچھ ٹائم ٹیبل بھی حضرت ابن عمر ایسے ایڈجسٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہم یہاں پہ دیکھیں کہ واپس آتے ہوئے ذرا سا کچھ اپنا ٹائم ایسے پلان کرتے تھے کہ سحری کے وقت سے پہلے اس جگہ پہ پہنچ جاتے تھے تاکہ فجر کی نماز اس جگہ پہ ادا کر لیں۔ اپنی زندگی کا معمول، اپنی زندگی کا ٹائم ٹیبل، اپنی زندگی کا شیڈیول، اپنے سارے روٹین جو ہے وہ چینج کریں، یہاں تک کہ سفر تک کی روٹین چینج کی جا رہی ہے تاکہ سنت کا اتباع ہو سکے، تاکہ سنت کا اتباع ہو سکے۔ نماز کی جگہ کے لیے اتنی ایڈجسٹمنٹ اور اتنی ری ماڈلنگ اور سٹاپ اوورز کو پلان کیا جا رہا ہے تاکہ میری نماز کی جگہ بھی وہ ہو۔ یہ ہے سنت کے اتباع کا شوق، اور نماز میں سنت کے اتباع کا شوق۔ کیا مجھے اور آپ کو اپنی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز، نماز نبوی کے اتباع کا اتنا شوق ہے؟ آج تو لوگ بسا اوقات نماز کو ایک خاص طریقے سے پڑھنے میں ہی خائف ہو جاتے ہیں۔ نہیں، کیا فرق پڑتا ہے میں ہاتھ ایسے رکھوں یا میں ہاتھ ایسے رکھوں، میں پاؤں کے پنجے ادھر کروں یا ٹوز ادھر کروں یا نہ کروں، یا میں ایک کولے پر بیٹھوں یا میں نہ بیٹھوں، یا تشہد میں انگلی خاص طریقے سے ہلاؤں یا دائرہ بناؤں یا نہ بناؤں۔ اور لوگ ان چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نہ مان رہے ہوتے ہیں اور نہ ہی ان کے بارے میں بہت زیادہ حریص ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ دیکھ لیجئے کہ صرف یہ نماز کا انداز، نماز کی تلاوت اور سارے ارکان نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہیں ہے، بلکہ نماز میں، سفر میں، سٹاپ اوورز پر بھی اتباع کا طریقہ۔ اللہ ہمیں ایسے اتباع کا شوق عطا فرما دے۔ اور یہ اتباع کس میں؟ نسلوں کی نسلوں میں اتباع نظر آ رہا ہے۔ حضرت عمر کے ہاں وہ اتباع کا شوق ہے، وہ کنوے ہو گیا حضرت عبداللہ بن عمر کو، اور حضرت عبداللہ بن عمر سے پاس آن ہو گیا ان کے بیٹے کو، حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر کو۔ جو والدین، جو آبا و اجداد، جو گھر کے بڑے اور جو گھر کے بزرگ نمونہ سیٹ کرتے ہیں، وہی اگلی نسلیں ضرور کاپی کرتی ہیں۔ یہ نظر آ رہا ہے حضرت ابوبکر صدیق کے گھرانے میں، نظر آ رہا ہے حضرت عمر فاروق کے گھرانے میں، نظر آ رہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے پچھلوں کے لیے، بعد میں آنے والوں کے لیے بہترین سنتوں کو اپنانے اور ان خوبصورت سنتوں کو اپنانے کا نمونہ وضع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم بھی ان سنتوں کو اپنائیں، اور ہمارے اپنانے کے بعد ہمارے پیروکار، ہمارے بعد میں آنے والے، ہمارے اس نمونے کے مطابق سنتوں کو اپنا کر اللہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں۔ حدیث نمبر 306، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقام رویسہ کے قریب راستہ کی دائیں جانب کشادہ، نرم، ہموار جگہ میں ایک گھنے درخت کے نیچے اترتے۔ یعنی جو اچھی جگہ مل رہی ہے نا، کشادہ بھی ہے، نرم بھی ہے، ہموار بھی ہے، گھنا درخت بھی ہے، وہاں نیچے اترتے کہ اس ٹیلے سے بھی آگے گزر جاتے جو رویسہ کے راستے سے 2 میل کے قریب ہے۔ اس درخت کا بالائی حصہ اب ٹوٹ گیا ہے، اب درمیان سے خمیدہ ہو کر اپنے تنے پر کھڑا ہے، اس کی جڑ میں بہت سے ریت کے ٹیلے ہیں۔ مختلف جگہیں آتی جا رہی ہیں نا، کتنی ڈیٹیل سے بتا رہے ہیں حضرت عبداللہ۔ حدیث نمبر 307، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹیلے کے کنارے پر بھی نماز پڑھی جہاں سے پانی اترتا ہے۔ یہ مقام حزبہ کو جاتے ہوئے عرج کے پیچھے واقع ہے۔ اس مسجد کے پاس 2 یا 3 قبریں ہیں، یعنی مسجد کے اوپر قبریں نہیں بنائی گئیں، لیکن اسے ذرا ہٹ کر حضرت ابن عمر نے دیکھا کہ وہاں پر قبریں ہیں، ان پر اوپر تلے پتھر رکھے ہوئے ہیں۔ یہ راستے کے دائیں جانب ان بڑے پتھروں کے پاس ہیں جو راستے پر واقع ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوپہر کو زوال کے بعد عرج کے ان بڑے پتھروں کے درمیان چلتے، پھر ظہر کی نماز اس مسجد میں ادا کرتے۔ جو جب جہاں جس وقت نماز آتا چلا جا رہا ہے، ٹائم پلان کر کے اس جگہ پہ پہنچتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ نماز کیا ہے؟ کتاب موقوتا، وقت پر لکھی گئی ہے۔
حدیث نمبر 308 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بڑے درختوں کے پاس اترے جو راستے کے بائیں جانب ہرشی کے پہاڑی کے پاس وادی میں ہیں۔ یہ وادی ہرشی کے کنارے سے مل گئی ہے، وادی اور راستے کے درمیان ایک تیر پھینکنے کا فاصلہ ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بڑے درخت کے پاس نماز پڑھتے جو وہاں تمام درختوں سے بڑا اور راستہ کے زیادہ قریب تھا۔ تو بڑا سا درخت ہے، ظاہر ہے وہاں پہ چھاؤں ہوتی ہوگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں نماز پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ حضرت عبد 300 حدیث نمبر 309 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی میں پڑاؤ کرتے جو مر زہران کے نشیب میں مقام صفوات سے اترتے وقت مدینہ کی جانب ہے۔ آپ اس وادی کے نشیب میں پڑاؤ کرتے جو مکہ جاتے ہوئے راستہ کے بائیں جانب واقع ہے، آپ جہاں اترتے اس میں اور عام راستے کے درمیان ایک پتھر کا فاصلہ ہوتا، گویا آپ راستے میں نماز نہیں پڑھتے، جو عام گزرگاہ تھی، جو عام سفر کا راستہ تھا، اس سے ذرا سا ہٹ کے پتھر پھینکنے کی جگہ، یعنی اتنی کوئی جگہ ہوتی کہ عام گزرنے والی سواری کو، مسافر کو، کسی کو تنگی نہ ہو، نہ نمازی کو ڈسٹربنس اور ڈسٹریکشن ہو، اور نہ مسافر کو نمازی کی وجہ سے تنگی ہو۔ حدیث کے الفاظ میں نا، راستے کو اس کا حق دو۔ حدیث نمبر 310 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقام زیتوا میں اترا کرتے اور رات یہیں گزارا کرتے، صبح ہوتی تو نماز فجر یہیں پڑھ کر مکہ مکرمہ کو روانہ ہوتے۔ یہاں آپ کے نماز پڑھنے کی جگہ ایک بڑے ٹیلے پر تھی، یہ وہ جگہ نہیں جہاں آج مسجد بنی ہوئی ہے، بلکہ اس کے نشیب میں وہ بڑے ٹیلے پر واقع ہے۔ کوئی آپ ایک اور بات دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سارے معاملات پہ اپنی فرض نماز با جماعت نماز زمینی پر ادا کر رہے، سنت اور نوافل کو تو سواری پر ادا کیا جا رہا ہے، لیکن فرض نماز کو بہرحال، ٹیلہ آ گیا تو ٹیلے پر، وادی آ گئی تو وادی پر، نالے کے قریب، پہاڑی کنارے کے قریب، کسی اونچی جگہ پر، کسی کیکر کا درخت مل گیا تو کیکر کے درخت کے نزدیک، درخت عام گھنا بڑا سا خوبصورت درخت مل گیا تو اس کے قریب، لیکن نماز وقت ہی پر ہے، نماز وقت ہی پر ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ نماز با جماعت ہے، اور پھر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ سہولت کا خیال تو رکھا جا رہا ہے لیکن وقت کا اہتمام نہیں خراب کیا جا رہا۔ حدیث نمبر 311 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ کے دونوں دروں کا رخ کیا جو اس کے اور جبل طویل کے درمیان کعبہ کی سمت میں ہے۔ آپ اس مسجد کو وہ جو ٹیلے کے کنارے پر ہے، اب وہاں تعمیر ہوئی ہے، اپنی بائیں جانب کر لیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز پڑھنے کی جگہ اسے نیچے سیاہی مائل ٹیلے پر تھی۔ اگر تو ٹیلے سے کم و بیش 10 ہاتھ چھوڑ کر وہاں نماز پڑھے تو تیرا رخ سیدھا پہاڑ کے دونوں دروں کی طرف ہوگا، یعنی وہ پہاڑی جو تیرے اور بیت اللہ کے درمیان واقع ہے۔ گویا اس سارے کے سارے باب میں حضرت عمر کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر کا مختلف جگہوں پر رک کر نماز پڑھنا نظر آ رہا ہے۔ بہت سے اصول، سب سے پہلی بات یہ دیکھ لیجئے کہ سفر میں فرض نماز زمین ہی پر ادا کی جا رہی ہے، سفر میں فرض نماز وقت ہی پر ادا کی جا رہی ہے۔ تو گویا سفر میں بھی وقت اور زمین کا اہتمام فرض نماز کی ادائیگی کے لیے ملحوظ رکھا جائے گا، جیسی جب جہاں جو جیسی زمین مل گئی، سہولت والی جگہ مل گئی تو سہولت والی، کیکر کا درخت اور اس کی تھوڑی سی چھاؤں مل گئی تو وہاں، نالے کے قریب مل گئی، چٹیل میدان مل گیا، ریت کے بھربرے ٹیلے مل گئے، کوئی وادی مل گئی، دو پہاڑوں کے درمیان درے کی جگہ مل گئی، کہ وہی ہے نا، دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، دی آزانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں۔ یہ ہے وہ مسلمانوں کا انداز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت نظر آ رہی ہے، جماعت کا اہتمام بھی نظر آ رہا ہے، اور پھر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی روٹین، آپ کے رویوں، آپ کے صبح و شام، آپ کی سرگرمیوں کو کتنی باریکی سے دیکھتے تھے،
کتنا ذوق و شوق تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات اور آپ کے رویوں کو دیکھنے اور جاننے اور سیکھنے کا. کتنی باریکی کے ساتھ دیکھتے تھے, ابزرو کرتے تھے, کیونکہ وہ آپ کو آئیڈیلائز کرتے تھے نا, آپ کو گلیمرائز کرتے تھے نا, اور قرآن کا حکم ماننے کو تیار تھے. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, اس لیے اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کا بڑا باریکی سے مشاہدہ. آپ کی صرف نماز کی کیفیت نہیں, نماز کے ٹھکانے اور جگہ تک کو دیکھا گیا, نوٹس کیا گیا, اور پھر صرف دیکھا نہیں گیا, اس کو یاد رکھا گیا. کون سی جگہ, کون سا کنارہ, کتنے ہاتھ دور, کتنی وضاحت کے ساتھ اس کو پہلے ابزرو کیا گیا, نوٹس کیا گیا. نوٹس کرنے کے بعد اسے یاد رکھا گیا, یاد رکھنے کے بعد اس کو بڑی پرسیژن کے ساتھ, بڑی پرفیکشن کے ساتھ, بڑے اہتمام کے ساتھ, لزوم کے ساتھ, بڑی خوبصورتی, فصاحت اور بلاغت کے ساتھ ان چیزوں کو بیان کیا گیا. ذرا دیکھے تو صحیح کہ کتنی کتنی خوبصورت وضاحت ہے, کتنا ڈسٹنس ہے, کتنی ڈائریکشن ہے, وہاں کھڑے ہوگے تمہارے آگے کیا ہوگا, تمہارے دائیں کیا ہوگا, تمہارے پیچھے کیا ہوگا. تو صحابہ اکرام کتنے خوبصورت اور کتنے وضاحت اور باریکی کے ساتھ حدیث کو اور سنت کے نمونوں کو بیان کرتے ہیں. پہلے دیکھتے ہیں, پھر یاد رکھتے ہیں, پھر بیان کرتے ہیں. اور پھر صرف یہ نہیں کہ دیکھ کر, یاد رکھ کر بیان کرتے ہیں, اس سے زیادہ ذوق و شوق اور خشوع اور خضوع کے ساتھ اس کو کاپی کرتے ہیں. ظاہر ہے کاپی وہی کرے گا جس کو اس کو سیکھنے کا شوق ہو, اور جس کو سیکھنے کا شوق ہو وہ دیکھتا بھی شوق سے ہے, یاد بھی شوق سے رکھتا ہے, لوگوں کو بھی شوق سے بتاتا ہے. یہ ہے حدیث اور سنت سے محبت کا پیمانہ. کیا ہم حدیث کو اتنی باریکی سے پڑھتے ہیں؟ کیا ایسے حسن سے یاد رکھتے ہیں؟ کیا ایسے خوبصورت طریقے سے بیان کرتے ہیں؟ اور کیا اس کو اپنے عمل میں ایسے شامل کرتے ہیں؟ اللہ حدیث کا ہمیں وہ شاگرد بنا دے جس کے دلوں میں حدیث کو سیکھنے, حدیث اور سنت کو سیکھنے, جاننے, سمجھنے کا بہت بڑا ٹھاٹھے مارتا ہوا, موجے مارتا ہوا سمندر موجزن. اللہ اس کو لوگوں تک بیان کرنے, اپنانے اور لوگوں تک پہنچانے والا شاگرد اور طالب علم بنا دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ, اور پھر صرف یہ دیکھیں کہ ایک میں نہیں, نسلوں کی نسلوں میں چلا آ رہے. دہرا لیجیے اصول, جو گھر کے بڑے کرتے ہیں, جو آبا و اجداد کرتے ہیں, جو والدین کرتے ہیں, وہی اگلی نسلوں کے لیے نمونہ ہے. ہم اپنا سوال, اپنا محاسبہ, ہم اپنے پیش باد میں آنے والوں کے لیے کیا نمونے رقم کر رہے ہیں؟ یہ چنا ہوا گھرانہ, اللہ کے محبوب بندوں کا گھرانہ جن سے اللہ راضی ہوا, ان کا طریقہ کیا ہے؟ اتباع سنت کا اہتمام, سفر میں, حضر میں, نماز میں, قیام میں, ہر جگہ باریکی سے سنت کا اہتمام. حریص ہے نا اللہ کے محبوب بننے کے, حریص ہے نا بخشش کے. جانتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اس چیز کے حریص ہیں کہ اللہ ان کے گناہ بخش دے, اس بات کے حریص ہیں کہ اللہ ان کو محبوب بنا دے. تو اس لیے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے حریص ہیں. پھر اس کے بعد یہ بھی طریقہ نظر آتا ہے, وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور صحابہ اکرام کا طریقہ, کہ جو آپ نے فرمایا کہ ساری روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا ہے. خاص کسی مسجد میں رک کر نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے, سفر کے دوران, سفر کے دوران حدیث یاد رکھیے, ساری روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا ہے. جب جو جہاں فرض نماز کا وقت ہے آپ وہیں ادا کر لیتے ہیں. مسلمانوں کے لیے کوئی اسپیسیفکیشن نہیں ہے کہ نماز مسجد ہی میں ادا کی جائے. سنت سے بھی نظر آ رہا ہے, حدیث سے بھی نظر آ رہا ہے. اب پھر اس بات کے بھی تو آپ بھی اور صحابہ اکرام بھی اور یہ گھرانہ بھی اس بات کا حریص نظر آ رہا ہے کہ جتنے زمین کے ٹکڑوں پر نماز پڑھی جائے گی, جتنے زمین کے ٹکڑوں پر ہماری پیشانی سجدہ کرے گی, وہاں وہاں پر وہ نشانات انشاءاللہ قیامت کے دن گواہی دیں گے. جہاں وقت آ جاتا ہے اپنی پیشانیوں کو, اپنی پیشانیوں کو اور اپنے ماتھوں کو زمین پر ٹیک دیتے ہیں, اور ان زمینوں سے اور ان زمین کے ٹکڑوں سے, ان سفر کے زمین کے ٹکڑوں سے قیامت کے دن بہترین گواہی کے امیدوار ہیں.
اللہ ہمیں ایسا اپن اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. یہ وہی اعضا ہیں جو قیامت کے دن گواہی بھی دیں گے, اور یہ وہی زمین کے ٹکڑے ہیں جو نمازیوں کی خاطر گواہی دینے والے بھی بن جائیں گے. یہ جو مختلف جگہ ہیں, یہ مختلف جگہ جو ہیں ان پہ جو نمازوں کا اور مسجدوں کا تذکرہ آ رہے ہیں, ان میں سے انہوں نے بدعات کو اور شرک کو روکنے کے لیے وہاں پر تمام مسجدوں کا خاتمہ ہو چکا ہے. یہ تمام مسجدیں جن کا تذکرہ موجود ہے یہاں پر مدینہ کے گرد و نواح میں, ان میں سے بہت تھوڑی تقریباً 8 مسجدیں موجود ہیں. یہ 8 مسجدیں کون سی ہیں؟ یہ 8 مسجدیں اگر آپ دیکھیں گے یہاں پہ ان میں جن مسجدوں کا تذکرہ آیا ہے, ان ساری کی ساری مسجدوں میں سے اب کوئی مسجد بھی موجود نہیں ہے, صرف مسجد ذوالحلیفہ اور مسجد روحہ. ان پوری کی پوری احادیثوں میں جتنے کے جتنی مسجدوں کا تذکرہ آیا ہے, اب ان میں سے کوئی مسجد موجود نہیں, صرف ان میں سے 2 مساجد, مسجد ذوالحلیفہ جو پہلی حدیث میں ہم نے پڑھی اور مسجد روحہ, یہ موجود ہیں. مدینہ کے ارد گرد بہت سی منقش پتھروں, جن کے پتھر نقش و نگار کر دیے جاتے تھے, یہ منقش مسجدیں جو ہیں وہ موجود ہیں. اب اس زمانے میں جو مسجدیں آج بھی موجود ہیں وہ کون سی ہیں؟ جی, ایک تو مسجد قبا مدینہ کے ارد گرد, اور مکہ سے مدینہ کے راستے پہ جو اس زمانے میں مسجدیں تھیں ان میں سے جو آج بھی موجود ہیں ان میں سے ایک مسجد قبا, دوسری مسجد فصیح, فاسوایاحا, یہ قبا کے مشرق میں ہے. مسجد فصیح یہ قبا کے مشرق میں ہے. تیسری مسجد قریظہ, مسجد بنی قریظہ. چوتھی مسجد بالا خانہ ابراہیم, یہ اوپر والی مسجد کے نا اتر کی طرف ہے. مسجد بالا خانہ ابراہیم. پانچویں مسجد, مسجد بنی ظفر, مسجد بنی ظفر یہ بقی سے مشرق کی طرف ہے, بقی کے مشرق کی طرف ہے. اور اب بغلا کے نام سے مشہور ہے. چھویں مسجد, مسجد بنی معاویہ, یہ مسجد اجابہ کے جانی جاتی ہے. اب مسجد بنی معاویہ, اب یہ مسجد اجابہ کے نام سے جانی جاتی ہے. ساتویں مسجد, مسجد فتح, اور آٹھویں مسجد, مسجد قبلتین, یہ بنی سلمہ میں ہے. تو لہٰذا اس دور کی جو مسجدیں اب آج موجود ہیں ان میں صرف 8 مسجدیں ہیں, باقی جو ان سارے کے سارے واقعات میں آپ کو مسجدوں کا تذکرہ موجود ہیں, یہ مسجدیں اب موجود نہیں ہیں, صرف ان میں سے مسجد ذوالحلیفہ اور مسجد روحہ موجود ہے. باب نمبر 62, امام کا سترا مقتدیوں کے لیے بھی ہے. آگے سے اب کچھ سترا کے حوالے سے احکامات آئیں گے. سترا کا روٹ ورڈ سین تا را ہے. ساترا کا مطلب ہے رکاوٹ, رکاوٹ, آڑ, بیریئر, ابسٹرکشن. شرعی اصطلاح میں سترا کسی بھی چیز کو, ابھی ہم پڑھیں گے وہ متفرق چیزیں ہو سکتی ہیں, ایک دیوار بھی سترا ہو سکتا ہے, ایک جانور بھی سترا ہو سکتا ہے, اس کی پالان بھی سترا ہو سکتی ہے, ایک نیزہ بھی سترا ہو سکتا ہے, کوئی بھی چیز جو نمازی کے آگے رکھ دی جائے تاکہ لوگوں کے گزرنے کی رکاوٹ, آڑ, ابسٹرکشن اور بیریئر کی نشاندہی کر دی جائے. ایک نماز پڑھنے والے کے سامنے, ایک نمازی کے سامنے جو رکاوٹ, آڑ, بیریئر رکھ دیا جاتا ہے گزرنے والوں کی رکاوٹ کے لیے, اس کو سترا کہا جاتا ہے. اب ان احادیث کو ہم پڑھیں گے اور پھر ان میں ہم سم اپ کر لیں گے کہ سترا کیسا ہونا ہے, کیا کیا ہو سکتا ہے, کتنا ہو سکتا ہے, کہاں رکھنا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, امام کا, مقتدیوں کا, الگ الگ کا, اس کے سامنے سے گزرنا, اس کے بیچ میں سے گزرنا, یہ ساری وضاحت ہم کرتے ہیں. تو حدیث پڑھتے جائیے, ساتھ ساتھ اصول وضاح ہوتے جائیں گے.
حدیث نمبر 313 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے. اللہ اکبر, کیسا شوق ہے ان لوگوں کو حدیث سیکھنے اور سکھانے کا. آپ دیکھیں کہ کتنی لگاتار متواترہ حدیث کس کی روایت سے آ رہی ہیں. چلیں وہ تو سفر کے معاملات ہیں, اس کے بعد بھی حضرت عبداللہ بن عمر, یہ لوگ کتنی زیادہ محبت رکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور والد کو یہ محبت جو تھی وہ آگے اگلی نسلوں میں منتقل ہوتی نظر آتی ہے. یاد رکھیے گا, محبتوں کے پیمانے بھی ایک نسل سے دوسری نسل تک منتقل ہو جایا کرتے ہیں. ماں جس سے محبت کرتی ہے اولادیں اسی سے محبت کرتی ہیں, باپ جس کو محبوب رکھتا ہے اولادیں اسی کو محبوب رکھتی ہیں, ماں باپ کے دن کے دلوں میں جس کے خلاف کینہ بغض نفرت ہوتی ہے اسی کے خلاف اولادوں کے دلوں میں بھی کینہ اور بغض ہوتا ہے. اللہ ہمیں اللہ سے شدید محبت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے قرآن سے شدید محبت کر کے اس محبت کو اپنی اولادوں کے لیے نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے. آپ دیکھ لیجئے, اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ والدین کتنے خوش نصیب ہیں. کیا رشک نہیں آتا حضرت عمر پر, رشک نہیں آتا کہ بیٹا اور بیٹا ایک نہیں, صرف حدیثیں یہ نہیں کہ حدیثیں یاد ہیں, حدیثوں کی روایت کرنے والے. کیسے خوش نصیب تھے یہ گھرانے, کتنے خوش قسمت تھے یہ والدین جن کے بچوں کو حدیثوں کی روایت کا معاملہ ہے. یہ کیوں تھا؟ کیونکہ محبت بہت شدید تھی, اتباع کا شوق بہت شدید تھا, نمازوں کے قیام اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بہت خوبصورت تھا. جن گھرانوں کے اندر نمازیں مسنون طریقوں سے رائج ہو جائیں, جن گھرانوں کے اندر محبتوں کے پیمانے ایسے ہو جائیں, وہیں پہ سنتوں کے رنگ چھلکنے لگتے ہیں. یہ وہ خوش نصیب گھرانے, اللہ ان گھرانوں کو اپنے لیے نمونہ بنانے کی بھی توفیق عطا فرما دے. حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عید کے دن نماز کے لیے نکلتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ عید کی نماز کہاں پہ ہوتی؟ عیدگاہ میں. عیدگاہ میں عید کی نماز پڑھی جاتی ہے, اور عید کی نماز عموماً جامعہ مسجد کے علاوہ ایک کھلا میدان جس کو عیدگاہ کہا جاتا ہے وہاں پہ پڑھی جاتی ہے. اور اس کی حکمت ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ عیدگاہ ایک بہت بڑی اجتماع کی جگہ ہوتی ہے, بس اوقات وہ جامعہ مسجد جو ہے وہ اتنے لوگوں کو اکوموڈیٹ ہی نہیں کر سکتی جتنے عید کے موقع پر جمع, کیونکہ خواتین, مرد, بچے, بوڑھے سبھی نے حاضر ہو جانا نا, تو حاضری بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے عید کی نماز میں. تو اس لیے جامعہ مسجد کے اجابہ اس کو کھلے میدان میں, عیدگاہ کے میدان میں ادا کیا جاتا ہے, اور یہ سنت سے ثابت ہے. یہ عیدگاہ مسجد کے ساتھ ایسوسیٹیڈ اٹیچ یا ملحقہ بھی ہو سکتی ہے, یعنی مسجد کے ساتھ ہی اگر کوئی کھلا سا گراؤنڈ ہو تو کچھ نماز مسجد جامعہ مسجد میں اور کچھ اس کھلے گراؤنڈ میں, یعنی عیدگاہ کو مسجد کے ساتھ بھی ایسوسیٹ کیا جا سکتا ہے, یا بالکل الگ کھلا میدان بھی عیدگاہ کے مقصد کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. مقصد پھر وہی ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جامعہ مسجد وہ ساری کی ساری پاپولیشن کو اکوموڈیٹ نہیں کر پائے گی, اس لیے کھلا میدان ساتھ ہونا لوگوں کی سہولت کے لیے جو ہے وہ اس کی نمونہ سنت سے ثابت ہے. تو ظاہر ہے اب کھلا میدان ہے, عیدگاہ کا میدان ہے اور کھلا میدان ہے, اس میں کوئی سترا ہوگا, کوئی دیوار نہیں ہوگی نا, کوئی بلڈنگ نہیں ہوگی, کوئی کنسٹرکشن نہیں ہوگی. تو اس کا معاملہ بتایا جا رہا ہے کہ جب آپ عید کے دن نماز کے لیے نکلتے تو بچے کے بارے میں ہمیں حکم دیتے, یعنی آپ حکم دیتے کہ میرے ساتھ ایک بچی لے جائی جائے, تب وہ آپ کے سامنے گاڑ دیا جاتا, آپ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے اور لوگ آپ کے پیچھے کھڑے ہوتے. دوران سفر بھی آپ ایسا کرتے, چنانچہ مسلمانوں کے خلفاء نے بھی اس وجہ سے برسات ساتھ رکھنے کی عادت اپنا لی. تو گویا عیدگاہ میں کھلا میدان ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عید کی نماز کے لیے تشریف لے جاتے تو ساتھیوں کو کیا کہتے ہیں کہ برچی ساتھ لے جائی جائے. آپ کی زندگی کے اندر آپ دیکھیں ایک نظم و ضبط اور ایک ڈسپلن نظر آ رہا ہے, اور آپ کی زندگی کے اندر ایک پلاننگ نظر آ رہی ہے. ارریگولر ان پلانڈ کیوٹک زندگی نہیں ہے کہ وہاں عیدگاہ میں پہنچنے کے بعد ہو برچی نہیں آئی, نہیں, جانے سے پہلے پلاننگ, یہ پلاننگ, یہ ایڈمنسٹریشن, یہ ٹائملی مینجمنٹ بھی وقت کی برکت کا بہت زیادہ بڑا نسخہ ہے, اور یہ زندگی کے اندر بڑے معاملات کو سمودلی اور بڑے ایفیشنٹلی اور ایفیکٹیولی کنڈکٹ کرنے کا طریقہ, اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو بر وقت اس چیز کی پلاننگ کی جاتی تھی, آپ برچی کو ساتھ لے جانے کا حکم دیتے تھے. اور برچی کے حوالے سے ہم نے کتاب الوضو میں,
اور ہم نے بہت زیادہ وضاحت سے پڑھا ہے کہ آپ سفر پہ جاتے تھے تو برچی ساتھ لے جانے کا حکم دیتے تھے. اس حدیث میں بھی آ رہا ہے کہ سفر میں بھی آپ برچی لے جاتے تھے. اگر مختصر دوہرا لیں تو یہ برچی کچھ تو حفاظت کے لیے لی جاتی تھی اور پھر کچھ سترا بنانے کے لیے لی جاتی تھی, اور پھر اس لیے بھی لے جائی جاتی تھی کہ رفع حاجت سے پہلے اگر کوئی سخت زمین ہو تو اس کو کھود کر اس کو نرم کر لیا جائے تاکہ سخت زمین سے جو چھینٹیں اٹھنے کا امکان ہے وہ نہ اٹھے. تو بہرحال آپ پلان کر کے حالات کی مناسبت سے اپنی ضروری چیزیں اور ضروری سامان اپنے ساتھ بر وقت پلاننگ کے ساتھ لے کر جاتے تھے. اب جب آپ میدان میں چلے جاتے تھے نماز کی امامت سے پہلے وہ برچی جو ہے وہ گاڑ دی جاتی تھی اور آپ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے. گویا برچی اب کیا ہے, برچی سترا کا رول پلے کر رہی ہے. برچی یہاں پر سترا کی جگہ نصب کی جا رہی ہے, تو لہذا سترا امام کے سامنے ہے اور سترا کو نمازی یا امام کے سامنے ہونا لازم ہے. اور آپ نے کہا کہ آپ سفر کے دوران بھی ایسا کرتے تھے اور چونکہ آپ ایسے کرتے تھے تو خلفاء راشدین نے بھی وہی طریقہ اپنایا, صحابہ اکرام اتباع سنت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور خلفاء راشدین نے من و ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو ہر ہی زندگی کے شعبے میں اپنایا, وہ بھی واضح طور پر نظر آ رہا ہے. تو یہاں سے یہ بات نظر آ رہی ہے کہ سترا کوئی بڑی چوڑی سی, کوئی بہت ہی لمبی سی چیز ہونی ضروری نہیں ہے. اٹ کین بی جسٹ ایک ڈنڈا, ایک برچی, کوئی پتلی سی اونچی سی چیز. اصل بات یہ ہے کہ اس کی اونچائی تقریباً دو ڈھائی فٹ ہونی ضروری ہے. سترا کی ہائٹ کم از کم زمین سے 2.5 فٹ ہونی ضروری ہے. یہ ہے بنیادی طور پر سترا کی اونچائی. ادروائز اسے کوئی بہت ہی بڑی بھاری بھرکم سی چیز یا اسے چوڑائی میں یا اس کو جسامت میں کوئی بڑی سی چیز ہونی ضروری نہیں ہے. یہ بیسیکلی ایک پوائنٹر ہے, ایک انڈیکیٹر ہے, دوسرے شخص کو یہ نشاندہی ہے کہ اس جگہ سے آگے گزرنا ہے, اس کے اور نمازی کے درمیان نہیں گزرنا. سو اس کو کوئی بڑی بھاری بھرکم سی جسامت والی لمبی چوڑی چیز نہیں. ہائٹ اس کی تقریباً یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ 2.5 فٹ تک منی لازم ہے. اور اس میں برچی کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس کا جو آگے نکیلا کونا ہے, اس کی نوک ہے, وہ زمین میں گاڑے جانے کے لیے کنوینئنٹ ہو سکتی ہے. اگر یہ نہ اویلیبل ہو تو کوئی چیز آرٹیفیشلی رکھی بھی جا سکتی ہے. حدیث نمبر 313, حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی بتحا میں لوگوں کو نماز پڑھائی اور آپ کے سامنے نیزہ گاڑ دیا گیا. آپ نے سفر کی وجہ سے ظہر کی 2 رکعتیں ادا کیں, اسی طرح عصر کی بھی 2 رکعتیں پڑھیں. آپ کے سامنے سے عورتیں اور گدھے گزر رہے تھے. سفر میں ہیں پھر دوہرا لیں, سفر کے کیا چیزیں پتہ چل رہی ہیں. سفر میں نماز پڑھی جا رہی ہے, فرائض کو زمین پر پڑھا جا رہا ہے, فرائض کو باجماعت پڑھا جا رہا ہے. نہ نماز چھٹی, نہ جماعت چھٹی, نہ وقت ڈسٹرب ہوا. اور پھر کیا پتہ چل رہا ہے, سفر میں قصر نماز کا حوالہ بھی پتہ چل رہا ہے کیونکہ دونوں نمازوں کی 2-2 رکعتیں ادا کی جا رہی ہیں. اور سفر میں ایک اور بات کیا پتہ چل رہی ہے, جمع بین الصلاتین, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ظہر کی اور پھر ایک ہی قیام میں بعد میں عصر کی نماز ادا کی. جمع بین الصلاتین کا جواز بھی اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے. اور پھر ایک اور بات کیا پتہ چل رہی ہے کہ با جماعت نماز میں بھی امام اگر مسافر ہے تو وہ با جماعت نماز میں امام قصر نماز ہی پڑھائے گا. پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ با جماعت نماز میں بھی جمع بین الصلاتین قصر سے کی جا سکتی ہے. البتہ یہ یاد رکھیے کہ اگر امام کے پیچھے اگر امام مسافر ہے اور وہ قصر نماز ادا کر رہا ہے, اس کے پیچھے اگر کوئی مقتدی اس صف میں مسافر نہیں ہے تو امام تو قصر میں ادا کرے گا لیکن مقتدی امام کے سلام پھیرنے کے بعد اپنی باقی رکعتوں کو پورا کرے گا. کیونکہ امام مسافر ہے, اس نے 2 رکعتیں پڑھائیں, لیکن مقتدی مسافر نہیں ہے, کوئی وہاں کا لوکل ریزیڈنٹ ہے اور اس نے بھی نماز پڑھی. امام 2 رکعتیں پڑھے گا لیکن وہ مقتدی جو مسافر نہیں ہے وہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد اپنی باقی رکعتوں کو پورا کرے گا. اس سے پھر پتہ چل رہا ہے کہ سترا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 1 سے زائد مقامات پر برچی کو استعمال کیا جاتا تھا. اور یہاں بتایا جا رہا ہے کہ عورتیں اور گدھے برچی کے آگے سے گزرتے رہتے تھے. گویا سترے کے بیونڈ,
سترے کے آگے سے کسی کو بھی جانور انسان چرند پرند حیوانات سب گزر سکتے ہیں اور سترے کے بیونڈ اگر کوئی گزرے گا تو نہ اس پر کوئی گناہ ہے نہ پکڑ ہے نہ مواخذہ ہے اور نہ ہی یہ نمازی کی نماز کو خراب کرے گا اور نہ ہی خلل انداز کرے گا باب نمبر 63 نمازی اور سترہ میں فاصلے کی مقدار حدیث نمبر 314 حضرت سہل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے نماز اور سامنے کی دیوار کے درمیان اس قدر فاصلہ تھا کہ ایک بکری گزر سکتی تھی گویا حضرت سہل نے جو یہ روایت دی ایسے یہ پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایسی جگہ پر نماز پڑھ رہا ہے جہاں پر کوئی عمارت موجود ہے کوئی عمارت ہے یا کوئی میدان ہے لیکن اس میں کوئی دیوار ہے اور آپ دیوار کو اپنا سترہ بنا کر نماز ادا کر رہے ہیں گویا پہلی بات کیا ثابت ہوئی کہ دیوار بھی سترہ بنائی جا سکتی ہے وہاں پہ ایک پتلا سا نیزہ اور ایک برچی سترہ تھا اور یہاں پر کیا ہے پوری کی پوری دیوار کو سترہ بنا لیا گیا گویا دیوار کو سترہ بنایا جا سکتا ہے اگر دیوار میسر ہو تو کسی دیوار کے آگے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا امام کے سامنے وہ دیوار ہوگی اور امام اس کے پیچھے کھڑا ہو کے نماز پڑھ سکتا ہے اکیلے بھی اور جماعت کے لیے بھی اور یہاں پہ دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ نمازی اور اس کے سترہ میں کم از کم فاصلہ کتنا ہونا ضروری ہے نمازی اور سترہ کے درمیان کم از کم فاصلہ تقریباً 1.5 سے 2 فٹ ہونا ضروری ہے حضرت سہل نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور دیوار جس کو سترہ بنایا جا رہا ہے اس میں فرق کتنا تھا ان کا فاصلہ کتنا تھا یہ کہ جس میں سے بکری گزر جائے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بکری کو گزرنے کی اجازت دینے یا بکری کو گزرنے کی اتنی جگہ اس لیے چھوڑی جا رہی ہے کہ خواہش تھی کہ بکری گزر جائے اور بکری کے گزرنے کے لیے جگہ نہیں چھوڑی گئی یہ مثال سے بات سمجھائی جا رہی ڈے ٹو ڈے لائف کی مثال سے بات سمجھائی جاتی تھی نا کہ تقریباً اتنا کو ڈسٹینس جس میں سے بکری گزر جائے یہ ڈسٹینس اس لیے نہیں چھوڑا گیا کہ بکری سہولت سے گزر جائے یہ ڈسٹینس سترا کے ڈسٹینس کو ڈٹرمن کرنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے مثال دی جا رہی ہے اور یہ تقریباً 1.5 سے 2 فٹ کا فاصلہ ہے تو گویا سترا کی ہائٹ پتہ چل گئی کتنی ہوتی ہے سترا کی ہائٹ کم از کم 2.5 فٹ ہونی ضروری ہے اور سترا جو ہے اس کا پتہ چل گیا کہ نمازی اور سترا کے درمیان فاصلہ کتنا ہونا ضروری ہے تقریباً 2 فٹ کا فاصلہ ہونا نمازی کے سجدے کی جگہ سے 2 فٹ دور سترا کا ہونا لازم ہے اس کا مقصد کیا ہے اس کا مقصد اس لیے دیکھیں سترا بنیادی طور پر اس لیے رکھا گیا کہ کوئی شخص نمازی کے بالکل سامنے سے نہ گزرے ایک تو اس کے سجدے کی جگہ کے اوپر سے نہ گزرے اور دوسرا مقصد یہ کہ وہ ذرا اگر کسی کو مجبوری کے تحت گزرنا ہے تو وہ ذرا اتنا دور سے گزرے کہ نمازی کو ڈسٹرب اور ڈسٹریکٹ نہ کرے کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ نماز کے دوران نمازی کی نگاہ کی جگہ کیا ہے سجدے کی جگہ قیام میں سجدے میں تشہد میں نگاہ کی جگہ کیا ہے سجدے کی جگہ اب آج ہماری میڈیسن بھی بتاتی ہے کہ جب نمازی اپنی سجدے کی جگہ پر اپنی نگاہ کو مرکوز کرتا ہے تو تقریباً 2.5 فٹ تک کا علاقہ اس کے بیونڈ تک کا علاقہ اس کو نظر آتا ہے یہ ہمارا فیلڈ آف ویژن ہے آپ دیکھیں کہ میں جب یہاں دیکھ رہی ہوں تو مجھے نانا کرتے ہوئے وہاں تک کی چیزیں بھی اپنی نگاہ میں نظر آتی ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس فیلڈ آف ویژن کا خیال اور دھیان رکھتے ہوئے میرے خالق رب نے کیا کیا کہ سترے کی جگہ تقریباً اتنی کر دی کہ اگر نگاہ مسجد کی سجدے کی جگہ پر ہوگی تو سترا فیلڈ آف ویژن کے بیونڈ رکھا جائے تاکہ اس کے آگے سے گزرنے والا شخص نمازی کو ڈسٹرب ڈسٹریکٹ نہ کرے اور اس کی نگاہ میں آ کر اس کی نماز کے اندر خلل ڈالنے کا طریقہ جو ہے وہ پیدا نہ ہو تو لہٰذا اس سے یہ سترے کی جگہ جو ہے یہ حکمت ظاہر تو نظر آتی ہے واللہ عالم و سلیم رب کو اور حکمتیں بہر کیف ضرور موجود ہوں گی باب نمبر 64 نیزے کی طرف نماز پڑھنا
حدیث نمبر 315 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع حاجت کے لیے نکلتے تو میں اور ایک لڑکا آپ کے پیچھے ساتھ جاتے. یہ بات ہم بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں. ہمارے پاس نوکدار لکڑی یا لاٹھی یا نیزہ ہوتا, پانی کی چھاگل بھی ہمراہ لیتے. جب آپ اپنی حاجت سے فارغ ہوتے تو ہم چھاگل آپ کو دے دیتے. یہ بات ہم بہت دفعہ اس کی وضاحت میں کر چکی ہوں کہ پانی کی چھاگل جو ہے وہ استنجا وضو وغیرہ کے لیے لے جائی جاتی, کیونکہ آپ پانی سے استنجا کرنے کو پسند فرماتے اور پھر آپ ہر وضو ہر رفع حاجت کے بعد وضو کرنے کو بھی پسند فرماتے, اور نیزہ جو ہے وہ بنیادی طور پر اس زمین کو کھود کر نرم کرنے یا برچی کے لیے ساتھ لے جایا جاتا. باب نمبر 65 ستون کی آڑ میں نماز پڑھنا, حدیث نمبر 316. حضرت سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ ہمیشہ اس ستون کو سامنے رکھ کر نماز پڑھتے تھے. حضرت سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالی عنہ ایک ستون کو سامنے رکھ کر نماز پڑھتے تھے, اور ان سے جہاں وہ قرآن شریف رکھا ہوتا ان سے پوچھا گیا کہ اے ابو مسلم یہ کیا ہے, یہ ان کی قنیت ہے نا, تم اس ستون ہی کے قریب نماز پڑھنے کی کوشش کیوں کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ وہ کوشش سے اس ستون کو سامنے کر کے نماز پڑھتے تھے. گویا اگر ہم دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے اتباع کا شوق صحابہ اکرام میں نظر آ رہا ہے. کسی نے حضرت سلمہ بن اقوا سے یہ سوال کیا کہ آپ خاص طور پر اس ہی جگہ پر نماز کیوں پڑھتے ہیں, یعنی ان سے سوال یہ کیا گیا کہ آپ کی خاص نماز کی جگہ یہی کیوں ہے, آپ اس کے علاوہ کسی اور جگہ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ تو انہوں نے اپنی اس جگہ کی وضاحت جو ہے وہ یہ کر دی کہ میری نماز کی جگہ خاص طور پر اس لیے کہ یہاں پر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے خاص طور پر دیکھا, اور میں اس وجہ سے اس جگہ پہ پڑھتا ہوں. اصل میں آپ یہ دیکھیں کہ صحابہ اکرام کے یہ سوال اور یہ طریقے جو ہیں اس کا حوالہ واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ یہ ایک دوسرے کے عمل میں کون سی چیز دیکھا کرتے تھے. اصل میں یہ سوال حضرت سلمہ بن اقوا سے کس نے کیا؟ یزید. یزید نے سلمہ بن اقوا سے یہ سوال کیا کہ میں آپ کو دیکھتا ہوں کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو خاص اسی ستون کے پاس آپ نماز پڑھتے ہیں, اور آپ کی حت الامکان کوشش ہوتی ہے کہ بس آپ کو اس جگہ نماز کی جگہ مل جائے, تو یہ کیوں آپ ایسا کرتے ہیں؟ صحابہ اکرام کا سب سے پہلا رویہ دیکھیں کہ وہ ایک دوسرے کے معاملات, رویوں یا ایک دوسرے کے اندر نوٹس کیا کرتے تھے, آبزرو کیا کرتے تھے, کیا چیز ایک دوسرے کی کون سی چیز کو دیکھتے تھے, ایک دوسرے کی کون سی چیز کو نوٹ کرتے تھے, آبزرو کرتے تھے اور اس کو دیکھتے تھے اور اس کا دھیان کرتے تھے. وہ تو ایک دوسرے کی نماز اور نماز کی جگہوں کو دیکھتے تھے. آج لوگ ایک دوسرے کی کون سی چیزوں کو دیکھتے ہیں؟ کوئی کسی کا جوڑا دیکھتا ہے, کوئی کسی کا زیور دیکھتا ہے, کوئی کسی کا ہینڈ بیگ دیکھتا ہے, کوئی کسی کا موبائل دیکھتا ہے, کوئی کسی کے گاڑی کا ماڈل دیکھتا ہے, ایسے ہی ہے نا. وہ کیا دیکھتے تھے؟ یہ بہت اہم ہے, کیونکہ ہم کسی دوسرے شخص کی کون سی چیز دیکھتے ہیں, ہم کون سی چیز آبزرو کرتے ہیں, یہ آبزرو کرنے والے کے زندگی کے پیمانوں کی نشاندہی ہے, اس کی ترجیحات کی نشاندہی ہے. جو چیز آپ دوسرے شخص کی نوٹ کرتے ہیں, آبزرو کرتے ہیں, وہ آپ کی خواہشات, وہ آپ کی آرزوؤں, آپ کی تمناؤں, آپ کی محبتوں کا پیمانہ اور مرکز ہے. ہر شخص اسی چیز کو نوٹ کرے گا جو اس کے لیے اہم ہے, جس کی آرزو اس کے دل میں ہے, جس کی وہ خود اپنے لیے تمنا کرتا ہے یا جس سے وہ محبت کرتا ہے. تو اپنی محبتوں, اپنے پیمانوں کو دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھیں, میں کسی کے گھر جاتی ہوں یا میں کسی سے ملتی ہوں تو میں کیا نوٹ کرتی ہوں؟ آپ کو اپنی محبت کا پیمانہ سمجھ میں آئے گا, آپ کو اپنی خواہشوں, اپنی آرزوؤں کا. بس اوقات ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہوتا میری خواہشیں کیا ہیں, میری محبتیں کیا ہیں. تو یہ انالائز کرنے کے طریقے ہیں. میں اپنی کسی سہیلی کے گھر جاتی ہوں, میں اپنی بہن کے گھر جاتی ہوں, میں کسی اپنی پرانی دوست کو بہت دیر کے بعد ملتی ہوں, میں اس کو کیا دیکھتی ہوں؟ 15 سال کے بعد مجھے میری سہیلی ملتی ہے تو میں کیا دیکھتی ہوں؟ اس کو اوپر سے نیچے تک کیا آبزرو کرتی ہوں؟ آپ کو اپنی خواہشیں, اپنی آرزوؤں اور اپنی تمناؤں اور اپنی محبتوں کا پیمانہ مل جائے گا. صحابہ اکرام کا پیمانہ کیا ہے؟ ایک دوسرے کی نمازیں دیکھتے ہیں. یہ وہی ہے نا, نمازیں اصل میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی, نمازوں کو بہتر بنانے کا ان کو شوق تھا.
اور یہ وہی رویہ ہے جو حدیث میں آتا ہے کہ نیکی اور علم اور عبادت میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور مال اور دنیا کی ترقی میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. ان کے دیکھنے کے پیمانے درست تھے. کسی کو دیکھتے تھے تو نیکیوں کے معاملات میں دیکھتے تھے, کسی کو اپنے سے اوپر دیکھتے تھے تو عبادت, جو اپنے سے زیادہ عبادت گزار تھا, جو اپنے سے زیادہ صاحب علم تھا, جو اپنے سے زیادہ صاحب عمل تھا اس کو دیکھتے تھے, اور مال میں اور دنیا کی نعمتوں سے اپنے نیچے والوں کو دیکھتے تھے. تکبر کے لیے نہیں, شکر اور اعتراف نعمت کے لیے. اور پھر آپ یہ بھی رویہ دیکھیں کہ صحابی کا طریقہ کیا نظر آ رہا ہے. تابعین, تبا تابعین, صحابہ اکرام کا رویہ کہ جب ٹھیک ہے کسی کو علم اور عبادت میں اپنے سے اوپر دیکھتے تو تھے لیکن دیکھنے کے بعد اندھا دھن پیروی نہیں, یہ رویہ بھی نظر نہیں آ رہا. کوئی شخص جو علم میں, عمل میں, عبادت میں بھی اپنے سے آگے تھا, ایک تو دیکھتے آئیڈلائز, کاپی, گلیمرائز اس کو کرتے تھے, نوٹس علم اور عمل اور عبادات کرتے تھے, لیکن نوٹس کرنے کے باوجود, اپنے سے آگے والے شخص کو دیکھنے کے باوجود بھی اندھا دھند پیروی نہیں کرتے تھے. سلمہ بن عقبہ کو ایک جگہ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو بس اچھا ٹھیک ہے, یہ اتنے نیک ہیں, اتنے بزرگ ہیں, اتنے عبادت میں بھی پڑھ لوں گا. نہیں, دلیل مانگی, لاجک مانگی, پروف مانگا کہ آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں. اندھا دھند پیروی بھی آج بہت ضرر رساں اثرات مرتب کرتی ہے, اور سب سے بڑا ضرر رساں اثر بدعت. آج ہمارے معاشرے میں جو اتنی بدعت رائج ہیں, ان کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں نا, تو ایسے صحابہ اکرام کے واقعات ذہن نشین کریں کہ یہ لوگ تو نماز بھی کسی ایک جگہ پڑھتے ہوئے دیکھتے تھے تو اچھا ٹھیک ہے میں بھی یہی پڑھ لیتا ہوں. نہیں, اس کی وجہ پوچھتے تھے کوئی بھی کام. یہ ایسے ہی واقعات ہیں جو مجھے اور آپ کو یاد رکھنے ہیں. لوگوں کو جب آپ کنونس کرنے لگے نا تو یہ تابعین, تبا تابعین اور صحابہ اکرام کے رویے بتانے کے, اس زمانے میں بدعت کیوں نہیں تھی, اور وہ جو سنت کے اتباع کے اتنے حریص تھے ان کا رویہ کیا تھا. ہر عمل کو اپنانے اور اپنی ذاتی زندگی میں رائج کرنے سے پہلے اس کی دلیل پوچھتے تھے. اور قرآن نے بھی کہا ہے نا, ہاں تو برہانکم ان کنتم صادقین, تم اپنی دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو. اب رویہ کیا ہے, دیکھنے والا دلیل پوچھتا تھا اور پوچھے جانے والا دلیل بتاتا تھا. پوچھے جانے والا دلیل بتاتا تھا کیوں, کیونکہ اس نے بھی اندھا دھند پیروی کی نہیں ہوتی تھی, اس نے بھی اپنے عمل سے پہلے کوئی دلیل ڈھونڈ کر عمل اپنایا ہوتا تھا, اور بتاتے ہوئے کوئی انا کا شکار نہیں ہوتا تھا. میرے سے آیا زیادہ پوچھنے والا یہ کون ہے, جمعہ چار دن ہوئے اس کو نمازیں پڑھتے ہوئے, میری نمازوں پہ میری دلیلیں کیوں نہیں. جب میرے پاس اپنے عمل کی دلیل ہے تو وہ دلیل میں لوگوں تک منتقل کروں گی. ایک تو یہ ضد اور گھمنڈ اور تکبر بس اوقات دائیوں کو کھا جاتی ہے گھن کی طرح. اللہ ہمیں رویوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں نگاہوں کی اور دلوں کی کشادگی اور وسعتیں عطا فرما دے. تو لہٰذا آج کے زمانے میں یہ چیز, جب بدعتیں بہت ہی عام ہوتی چلی جا رہی ہیں اور سنتیں اٹھتی چلی جا رہی ہیں, تو یہ چیزیں لوگوں کے ساتھ متعارف کریں کہ جب کوئی عبادت کرنی ہے, کسی جگہ, کسی وقت, کسی دن, کوئی بھی اللہ کی رضا کا کام کرنا ہے تو اس کی دلیل ڈھونڈا کریں. اور دلیل مومن کی کیا ہوتی ہے, قرآن, حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تیسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خاص ستون کے پاس نماز پڑھتے تھے, اور وہی طریقہ صحابی نے بھی اپنا لیا. گویا نماز کے لیے ایک خاص جگہ کو مخصوص کرنا یا مختص کر لینا یا چن لینا یہ جائز ہے. اپنے گھروں میں سے بھی کوئی ایسی جگہ مختص کر لیجئے نا, جہاں پہ خاموشی ہو, شور و غل نہ ہو, ڈسٹربنس نہ ہو, ڈسٹریکشن نہ ہو, کمفرٹ ہو, ٹھنڈا بھی ہو, پنکھا وغیرہ بھی چلتا ہو, تاکہ نماز کے اندر خوشی اور خضوع آئے. اور پھر کیا ہے, اس پہ ہر وقت آرام سے جانماز ڈلا ہو, تاکہ جس وقت سجدہ کرنے پہ دل ہو اس وقت انسان سجدہ کرے. یہ بھی نہیں اہتمام نہ کرنا پڑے اب میں اٹھوں, جاؤں, جانماز ڈالوں. تو لہٰذا اپنے گھروں میں کوئی ایسا علاقہ ضروری مختص کر دیجئے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایسا علاقہ مختص کرنا یہ کیا ہے, ایک تو اپنی بھی سہولت ہے, نماز کے خشوع اور خضوع کے لیے بھی آسان ہے, اور پھر نہ کرتے وہ ہر وقت بچھی ہوئی نماز کی جگہ وہ لوگوں کو دعوت دے رہی ہوتی ہے,
نماز کی یاد دہانی کر رہی ہوتی ہے اور ایک وہ بچھا ہوا ہر وقت کا جائے نماز ایک نماز کا ماحول کریٹ کر رہا ہوتا ہے اور ایک خاموش دعوت دین. آج اپنے گھروں میں ہم کہیں غالیچے بچھاتے ہیں, کہیں کارپٹس ڈالے جاتے ہیں, کہیں پتہ نہیں کیا کیا چیزیں, تو اپنے گھر کا کوئی ایک حصہ, کوئی ایسا ٹکڑا بھی بنا دیجئے جو خاص جائے نماز کے لیے مختص ہو. پھر ستون کے ساتھ یا ستون کو آگے رکھ کر ستون کو سترہ بنا کر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے. گویا سترہ ایک ستون بھی ہو سکتا ہے. ایک ستون, ایک پلر, ایک کالم بھی سترہ بنایا جا سکتا ہے. یہ ستون جس کے نزدیک نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے تھے, نماز پڑھتے تھے, اور صحابی نے اسی جگہ کو نماز پڑھنے کے لیے استعمال کیا, یہ وہ ستون ہے جسے آج ہم ستون مصحف کہتے ہیں. مصحف کہتے ہیں قرآن کو. تو اس کے قریب قرآن رکھا جاتا تھا, اس کے قریب قرآن رکھا جاتا تھا تو اس کو ہم ستون مصحف کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب جو ہیں وہ نماز پڑھتے تھے, اور اس کو ستون المہاجرین بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسی ستون کے گرد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مہاجرین جو ہیں وہ جمع ہوتے تھے اور اپنا حلقہ بنا کر کوئی ذکر یا کوئی درس یا کوئی اس طرح کی بات کرتے تھے. تو دو نام ہیں اس ستون کے, ستون المہاجرین اور ستون مصحف. اس کے نزدیک وہ قرآن بھی رکھا جاتا تھا اور پھر اس کے نزدیک مہاجرین جمع بھی ہوتے تھے. باب نمبر 66, اکیلے نمازی کا دو ستونوں کے درمیان نماز پڑھنا. حدیث نمبر 317, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ. آپ دیکھیں کہ کتنی یہ حدیث ہے نا, حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت سے شوق ہے نا, اور کتنے خوش قسمت ہیں حضرت عمر کے بیٹے کی حدیث کے قیفیت اور حدیث کے علم کی حالت ایسی ہے. اللہ ہمیں بھی یہ ذوق اور شوق عطا فرما دے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کعبہ کے بارے میں داخل ہونے کی روایت ہے. یہ واقعہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں نا کہ جب آپ کعبہ میں داخل ہوئے تو آپ کے ساتھ کون داخل ہوئے, تو جب آپ نکلے تھے تو حضرت عمر کا واقعہ, ابن عمر کا واقعہ. داخل ہونے کی روایت ہے جس وقت حضرت بلال بیت اللہ سے باہر آئے, کیونکہ آپ کے ساتھ کون کون گیا تھا, حضرت طلحہ بن عثمان, حضرت بلال اور حضرت اسامہ بن زید. تو حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ جب حضرت بلال بیت اللہ سے باہر آئے تو میں نے ان سے پوچھا, پوچھتے بھی کیسی کیسی باتیں تھیں, آج تو سہیلیاں ملتی ہیں, یہ جوڑا کتنے کا لیا ہے, تمہارا ٹیلر کون سا ہے, مطلب پوچھنے کا لیول بھی تو آپ کی محبت دکھاتا ہے نا. ہاں, اب یہ مسجد سے باہر نکلے ہیں اور انتظار بھی کن چیزوں کو جاننے کا, ان کی زندگیوں کا نا, وہ کہتے ہیں نا ان کا مائنڈ سیٹ فرق تھا, ان کا مائنڈ سیٹ, ان کا دماغ کا کمپیوٹر جو ہے نا وہ ایک ڈفرنٹ لیول پہ کام کرتا تھا. اللہ ہمیں وہ اپنا لیول استوار کرنے والا بنا دے. بیت اللہ سے باہر آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کے اندر کیا کیا. انہوں نے بتایا کہ آپ نے ایک ستون کو اپنی دائیں جانب, ایک ستون کو بائیں جانب اور تین ستونوں کو اپنے عقب میں کر لیا اور پھر آپ نے نماز پڑھی. اس وقت کعبہ کی عمارت میں 6 ستون تھے اور ایک روایت میں کہ آپ نے 2 ستونوں کو اپنی دائیں جانب کر لیا. کعبہ کی عمارت کے اندر ستون ہے, آپ کو پتہ ہے کہ جو بڑی سی عمارت ہوتی ہے اس کی دیواریں اس کے لیے کفایت نہیں کرتی ہیں. آج کل تو ہم چھتوں کے اندر وہ بیمز وغیرہ ڈال لیتے ہیں تو ستونوں کے بغیر بھی بسا اوقات عمارتیں بن جاتی ہیں, لیکن بہرحال بڑے عمارت اور بڑا وایا چھت کا ہو تو اس کے لیے ستون لازم ہے. تو یہی حرم کے اندر اس زمانے میں 6 ستون تھے. تو حضرت ابن عمر نے جب حضرت بلال سے پوچھا تو حضرت بلال نے وضاحت سے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا تو 2 اور یا 1 ستون اپنے دائیں جانب, ایک بائیں جانب کر لیا اور کچھ آگے کر لیے اور کچھ پیچھے کر لیے, تو اس طرح نماز پڑھی. گویا ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ ستون کو سترا بنایا جا سکتا ہے, ستونوں کے درمیان نماز پڑھی جا سکتی ہے. یہ اس حوالے سے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت فرد اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں, اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں. تو ایک شخص اگر اکیلا ہو تو دائیں بائیں ستون یا آگے پیچھے ستونوں کے ساتھ نماز پڑھی جا سکتی ہے, لیکن کچھ لوگوں کی رائے اور کچھ لوگوں کے نزدیک با جماعت نماز میں صف کے درمیان اگر ستون آ جائے تو یہ پسندیدہ نہیں, کیونکہ اگر صف کے درمیان ستون ہوگا تو وہ صف بندی میں خلل ڈال دے گا. تو لہٰذا با جماعت نماز کی صفوں کے دوران ستون کا اندر ہونا پسندیدہ نہیں ہے, لیکن ایک فرد واحد جب اکیلی نماز پڑھتا ہے تو وہ ستونوں کو دائیں بائیں کر کے نماز پڑھ سکتا ہے.
کوئی اصول ہے کہ صف جب بعد جماعت نماز کی ہے تو اس میں کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑی جاتی، ایک نمازی مقتدی کا پاؤں دوسرے کے ساتھ اور کندھے دوسرے کے ساتھ ستون بیچ میں رکاوٹ نہیں ڈالے۔ جب ستون صف میں پسندیدہ نہیں ہے تو کیا مجھے بتائیں خالی جگہ پسندیدہ ہوگی؟ اگر ستون صف میں پسندیدہ نہیں ہے تو کیا بعد جماعت نماز میں سب کی جگہ کو بالکل ہی خالی چھوڑ دینا، حالانکہ ستون تو صف پوری کر دے گا لیکن اس کے باوجود پسندیدہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا نماز کی صفیں، بعد جماعت نماز کے اندر صفیں جو ہیں اس میں خلا ڈالنا یا اس میں جگہ چھوڑنا پسندیدہ نہیں ہے۔ اور کچھ احادیث کے حوالوں سے میں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اگر صف کے اندر جگہ چھوڑ دی جائے تو شیطان اس جگہ کو بھر دیتا ہے۔ شیطان، آپ کو پتا ہے نا شیطان با جماعت نماز کے وقت واپس آ جاتا ہے نا، اذان کے وقت بھاگتا ہے، اقامت کے وقت بھاگتا ہے، پھر جب جماعت کھڑی ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتا ہے، لوگوں کو دلوں میں خلل ڈالتا ہے، اور اگر صف میں خالی جگہ ہو تو بیچ میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ بیچ میں کیوں کھڑا ہوتا ہے؟ کیونکہ صف بندی بنیادی طور پر اتحاد کی تربیت دے رہی ہے نا، اتحاد کی، اتفاق کی، سیسا پلائی ہوئی دیوار بننے کی اور اونچ نیچ کے خاتمے کی، سب کے کندھے، سب کے پاؤں برابر ہیں، اونچ نیچ، ذات پات، نسل، تفاخر، تکبر، اقتدار، سب کچھ ختم۔ یہ شیطان بیچ میں آتا ہے تاکہ وہ خلل ڈال کے اس تربیت میں رکاوٹ پیدا کر سکے۔ باب نمبر 67، سواری، اونٹ، درخت، پالان کی طرف نماز پڑھنا، گویا یہ سارے سترہ ہو سکتے ہیں۔ سواری، اونٹ، درخت، پالان، یہ سب کچھ سترہ بن سکتے ہیں۔ حدیث نمبر 318، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کو چوڑائی میں بٹھا دیتے تھے، پھر اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ سفر ہے نا، سفر میں سواری کے اوپر فرض ادا نہیں کیے جا رہے، زمین پر ادا کیے جا رہے ہیں، سواری سے اتر کر نماز ادا کی جا رہی ہے اور سواری کو سترا بنایا جا رہا ہے۔ کوئی اونٹ کو، جانور کو، سواری کو سترا بنایا جا سکتا ہے، سسٹم امپرووائز کیا جا رہا ہے نا، جو چیز اویلیبل ہے اس کو سترا بنا لو، ایک نیزے کو بنا لو اور چاہے ایک اونٹ کو بنا لو۔ تو اٹ اسپیسیفکلی ڈزنٹ ہیو ٹو بی ایز بگ ایز اے اونٹ، اور نائدر یہ کہ ضروری ہے کہ اس کو باریک ہونا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، اتنا بڑا بھی ہو سکتا ہے، باریک سا بھی ہو سکتا ہے، بہت ہیوج بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کی ہائٹ کم از کم 2.5 فٹ ہونی چاہیے۔ نافے سے پوچھا گیا کہ جب سواری چرنے کے لیے چلی جاتی تھی تو اس وقت کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ اس کی پالان کو سامنے کر لیا کرتے تھے۔ ہر چیز میں امپرووائز کیا جا رہا ہے، سسٹمز کریٹ کیے جا رہے ہیں، لیکن سترا رکھا ضرور جا رہا ہے، اور اس کے آخری یا پچھلے حصے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے۔ اور ابن عمر کا کیا طریقہ ہے؟ ہاں، جو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے وہی طریقہ آپ کا بھی ہے۔ یہ شوق آپ دیکھیں کہ یہ شوق حضرت ابن عمر میں کیوں نظر آتا ہے؟ حدیثیں یاد بہت کر رہے ہیں نا، بہت سی حدیثیں یاد ہیں، بہت سی حدیثیں بیان کر رہے ہیں، تو حدیثیں یاد کرتے کرتے، بیان کرتے کرتے، پھر عمل بھی اپنانا بیان کرنے والے کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ یاد کریں گے، پڑھیں گے، بیان کریں گے تو عمل آئے گا نا۔ بس اوقات لوگ کہتے ہیں ابھی تو ہم عمل نہیں کرتے، ہم تو بیان نہیں کریں گے، ہم تو نہیں سیکھیں گے۔ ارے سیکھیں گے، لوگوں تک بیان کریں گے، انشاءاللہ عمل خود ہی آسان ہو جائے گا۔ باب نمبر 68، چارپائی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا۔ حدیث نمبر 319، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ تم لوگوں نے تو ہمیں کتوں اور گدوں کی طرح برابر کر دیا، حالانکہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے کہ چارپائی پر لیٹی بھی ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے اور چارپائی کو اپنے اور قبلے کے درمیان کر لیتے، پھر نماز پڑھ لیتے۔ مجھے آپ کے سامنے ہونا برا معلوم ہوتا، اس لیے میں پائنتی کی طرف سے کھسک کر لحاف سے باہر ہو جاتی۔ کویا کیا سمجھ آ رہا ہے؟ یہ حجرہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت عائشہ ہیں، تنگ سی جگہ ہے، جگہ موجود نہیں ہے، مجبوری کی حالت میں حضرت عائشہ اس چارپائی پر ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ہی کو سترا بنا رہے ہیں۔ کویا چارپائی کو، اس کے پائے کو، چارپائی کے کسی حصے کو، فرنیچر کے کسی ٹائپ کو سترا بنایا جا سکتا ہے۔ کوئی کرسی، کوئی سٹول، کوئی پیک ٹیبل، کوئی بیڈ، کوئی چارپائی سترا بنائی جا سکتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ اگر کوئی شخص سویا ہو، مجبوری ہو اور کوئی جگہ میسر نہ ہو تو اس کو بھی سترا بنایا جا سکتا ہے اور اس کے آگے نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ اب اگر ہم سترا کے حوالے سے دیکھ لیں، چلیں اس کو آگے سے پڑھ لیں، پھر ہم دیکھتے ہیں اینڈ پہ۔ حدیث نمبر 69، نماز
نمازی اپنے سامنے سے گزرنے والے کو روکے، یہ کون سا نمازی روکے گا؟ جس نے اپنے سامنے سترا رکھا ہے. جس نے سترا نہیں رکھا وہ روکنے کا اختیار بھی نہیں رکھتا. ظاہر ہے آپ نے خود کوشش کی، اہتمام کیا، سیٹ کیا، ایک آڑ اور رکاوٹ لگائی، اور اس کے بیچ میں سے اگر ضد کر کے گزرنے کی طاقت رکھ رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، تو بھی نمازی اس کو روکنے کا طریقہ اختیار کرے گا. اور یہ حدیث کی تاکید ہے. حدیث نمبر 320، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ جمعہ مبارک کے دن کسی چیز کو لوگوں سے سترا بنا کر نماز پڑھ رہے تھے. گویا اگر آپ دیکھیں حضرت ابو سعید خدری کا جمعے کے دن کا ایک عمل جو ہے اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. جمعے کا دن کس سے ہے؟ کیا لفظ ہے؟ جمع ہونے کا دن، جین میم عین سے. اور یہ نام بنیادی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی کے لیے مختص کیا گیا. اس سے پہلے جمعے کے دن کو عروبا کہا جاتا، عین سے. اس سے پہلے جمعے کے دن کو عروبا کہا جاتا تھا. جمعے کے اقامات کے آنے کے بعد اس کا نام جمعہ مقرر کیا گیا. جمعے کے دن کی فضیلت بہت دیر سے رہی ہے. اس کی فضیلت، اس کی بابرکت ہونا اور اس کا مختص ہونا کچھ چیزوں کے لیے. آپ کو پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین و آسمانوں کو کتنے دن میں بنایا. لیکن ہمیں حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تخلیق کائنات کا ارادہ جب خالق کائنات نے کیا تھا تو آغاز جمعے کے دن کیا گیا تھا. اس کائنات کی آغاز تخلیق ارادے کے بعد جب تخلیق کا ایکچول مرحلہ آغاز کیا گیا تھا تو یہ جمعے کے دن ہوا تھا. پھر ہمیں جمعے کے حوالے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی جمعے کے دن ہی قبول ہوئی. کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ان کی تخلیق بھی جمعے کے دن ہی کی گئی. قیامت بھی جمعے کے دن ہی آئے گی. کائنات بنی بھی جمعے کے دن اور کائنات ختم بھی جمعے کے دن ہی ہوگی. کائنات کی قیامت کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ قیامت جمعے کے دن آئے گی. اور ہر جمعے کے دن، یعنی جب جمعے کا دن گزر جاتا ہے، تو اس کائنات کی تمام مخلوق شکر کرتی ہے کہ آج قیامت نہیں آئی. بہت بڑا سانحہ، قیامت کا دن بہت بڑا سانحہ. تو ساری مخلوق شکر کرتی ہے کہ آج قیامت نہیں آئی. کیا ہم شکر کرتے ہیں؟ کیا ہمیں یاد بھی ہے قیامت؟ آنکھوں سے دیکھنے کے بعد قیامت کا یقین ہے؟ آنکھوں سے دیکھیے قیامت کیسے پتا چلتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے نا کہ جس کی موت آ گئی اس کی قیامت صغرا آ گئی. تو قیامت صغرا کو تمہیں اور آپ آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں. اللہم اعینی علی غمرات الموت وسقرات الموت. تو لہذا قیامت بھی جمعے کے دن ہی آئے گی. اور پھر جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد ایک دعا کی قبولیت کا وقت بھی ہے، حدیث سے پتہ چلتا ہے. لیکن ہمیں یہ یاد، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جمعے کی نماز اور عبادات کا وہ طریقہ تو مختص کیا ہے، لیکن صرف جمعے کے دن الگ سے زیادہ اجر اور ثواب کی نیت یا ارادہ کر کے جمعے کے دن روزہ رکھنے سے آپ نے منع فرمایا. اگر کسی نے صرف ایک روزہ رکھنا ہے تو اکیلا جمعے کے دن کا روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے. اگر کسی کو جمعے کے دن روزہ رکھنا ہے تو یا جمعرات کا اور یا ہفتے کا روزہ ساتھ ملا کے رکھا جائے گا. اور اس میں بہت بڑی حکمت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جمعے کے دن کے لیے صرف عبادات کو فرض کیا ہے. جمعے کی عبادت، جمعہ بحثیت جمعہ، جیسے جمعے میں ادا کیا جاتا ہے، جس میں خطبہ سنا جاتا ہے، پھر جمعے کا اہتمام کیا جاتا ہے، اس کو تاکہ امت اگر روزوں کے چکر میں پڑ گئی تو پھر شاید اس کے اہتمام میں توجہ کم ہو جائے گی. پوری کانسنٹریشن، پورا فوکس، پورا دھیان اور پوری فضیلت صرف اور صرف جمعے کی عبادت کو دی گئی ہے. اس کے علاوہ اور کسی چیز کو اس دن کے لیے مختص نہیں کیا گیا. تو لہٰذا خاص جمعے کے دن روزہ رکھنا، کہ یہ جمعۃ المبارک کا روزہ ہے اور آج زیادہ ثواب ہوگا، یہ بدعت ہے.
حضرت ابو سعید خدی سے روایت ہے کہ جمعۃ المبارک کے دن کسی چیز کو لوگوں سے سترہ بنا کر نماز پڑھ رہے تھے. یاد رکھیے کہ کہیں اگر آپ اجتماعی جگہ پر ہیں اور یا آپ انفرادی طور پر بھی اگر اکیلے بھی نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی ایسی جگہ پر پڑھ رہے ہیں جہاں سے لوگوں کو گزرگاہ ہے اور گھر والوں کو وہاں سے گزرنا ہے یا ان کی کوئی ضرورت کی چیزیں اس کے راستے میں آپ کھڑے ہو گئے ہیں, تو پھر اس اکیلے نماز پڑھنے والے کو بھی یا ایک اجتماعی جگہ پہ نماز پڑھنے والے نمازی کو لازم ہے کہ وہ کیا کرے, اپنے سترہ کا اہتمام اپنی نماز کے شروع کرنے سے پہلے کرے تاکہ لوگوں کو مشقت میں نہ ڈالے نا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سترہ کے آگے سے اگر سترہ نہیں ہے اور نمازی کے آگے سے کوئی گزرتا ہے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے. لیکن یہ نمازی پر بھی طریقہ اور ضابطہ سکھایا گیا ہے کہ وہ نمازی بھی کیا کرے, لوگوں کو اس مصیبت اور اس مشقت میں ڈالنے سے بچے. اگر ایک پبلک ایریا میں کھڑے ہو کے یا مسجد ہی میں باجماعت نماز ختم ہو گئی ہے اور باجماعت نماز کے بعد کوئی اپنی اگلی سنتیں یا نوافل ادا کر رہا ہے, تو اس شخص کو کس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے؟ اس چیز کو اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے کہ یہاں تو ذرا سا ہٹ جائے یا کسی دیوار وغیرہ کے آگے کھڑا ہو جائے. کیونکہ آپ دیکھیں گے ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے. کوئی شخص کسی نے جلدی نکلنا ہے, کوئی اپنی سنتیں پہلے گھر سے ادا کر کے آیا ہے اور کسی کو جلدی فارغ ہو کے نکلنا ہے کسی کام کے لیے, اور اب وہ کھڑا ہو گیا اور ایک شخص نے اپنی نماز شروع کر لی اور کوئی سترا نہیں, اب وہ مشقت میں پڑ گیا نا. اگر گزرے تو برا اور اگر نہ گزرے تو نقصان. تو لہٰذا نمازی کو بھی اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کہیں اجتماعی جگہ پر ہیں یا گھر میں بھی کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ وہاں سے کسی کے گزرنے کی شاید کسی کو ضرورت ہو اور وہ ایسی جگہ ہے جو گزرگاہ ہے یا کوئی ضرورت کی جگہ راستے میں ہے, تو وہاں پر اپنے سترے کا اہتمام پہلے کرنا لازم ہے. لیکن جب یہ اہتمام کر لیا جائے تو پھر اس کے آگے سے کسی کو گزرنا نہیں ہے, یہ شدید ناپسندیتا ہے. ابھی آپ حدیث بھی پڑھ لیں گے اس کے آگے سے. تو انہوں نے کیا کیا, حضرت ابو سعید خدری نے اپنے آگے سترا بنا لیا. پڑھ رہے تھے کہ ابو معید کے بیٹوں میں سے ایک نوجوان نے ان کے آگے سے گزرنے کی کوشش کی, یعنی ان کے اور سترا کے درمیان سے گزرنے کی کوشش کی حالانکہ انہوں نے سترا بنا لیا ہوا تھا. حضرت ابو سعید خدری نے اس کے سینے سے دھکیل کر اسے روکنا چاہا. باجماعت نماز نہیں ہے نا, یہ تو ایک فرد اپنی نماز پڑھ رہا ہے, تو گویا نفل نماز میں ہاتھ کو اپنی جگہ سے ہلایا جا سکتا ہے, ضرورت کے تحت, مجبوری اور عذر کے تحت ہاتھ کو ہلایا جا سکتا ہے. ابو سعید نے اس کے سینے سے دھکیل کر اسے روکنا چاہا. نوجوان نے چاروں طرف نظر دوڑائی لیکن آگے سے گزرنے کے علاوہ اسے کوئی رستہ نہ ملا. پھر اس طرف سے نکلنے کے لیے لوٹا تو حضرت ابو سعید خدری نے پہلے سے زیادہ زور سے دھکا دیا. اس پر اس نے حضرت ابو سعید خدری کو برا بھلا کہا, یہ نماز میں ہی ہو رہا ہے سب کچھ ہاں. بعد ازیں وہ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ گیا اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو معاملہ پیش آیا تھا اس کی شکایت کی. حضرت ابو سعید خدری نے بھی اس کے پیچھے مروان کے پیچھے کے پاس پہنچے, یعنی اب اپنی نماز پوری کر کے نا اب وہ شکایت لگانے گیا تھا نا کہ یہ میرے آگے سے گزرے تھے. حضرت مروان کے پاس پہنچے, حضرت ابو سعید خدری بھی وہیں پہنچ گئے. مروان نے کہا, جناب ابو سعید خدری تمہارا اور تمہارے بھتیجے کا کیا معاملہ ہے؟ یہ اصل میں ان کا حقیقی بھتیجا نہیں ہے, لیکن یہ کس حوالے سے بھتیجا, دینی بھائی کا بیٹا ہے نا, مدینہ کی بستی میں وہ بھائی چارہ نظر آ رہے, محبت ہے, بھائی چارہ ہے, آپس کی وہ اخوت ہے کہ دینی بھائی کے بیٹے کو بھی کیا کہا جا رہا ہے, بھائی بھتیجا کہا جا رہا ہے. یہ تمہارا اور تمہارے بھتیجے کا کیا معاملہ ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے. کوئی کام وہ حدیث کے علاوہ نہیں کرتے تھے, جو بھی وہ کام کرتے تھے نا حدیث اور سنت سے دلیل ہوتی تھی تو کرتے تھے, اور ہوتی تھی تو پھر خوب خوب ہی کرتے تھے, پھر بغیر کسی ڈر کے کرتے تھے, ولا یخافون لوم تلائم کر کے کرتے تھے. میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ تم میں سے کوئی اگر کسی چیز کو لوگوں سے سترا بنا کر نماز پڑھے, یعنی اگر نمازی نے اپنا سترا بنا لیا ہے, پھر کوئی اس کے سامنے سے گزرنے کی کوشش کرے تو وہ اسے روکے, اور اگر وہ نہ روکے تو اسے لڑے, کیونکہ شیطان ہے. نمازی کے آگے سے گزرنے والا وہ شخص جب نمازی نے سہولت کے لیے, آسانی کے لیے اپنا سترا بنا لیا اور وہ سترے کے باوجود وہ شخص بزد ہے کہ نہیں وہ نمازی اور سترے کے درمیان میں سے گزرے گا, تو آپ نے فرمایا وہ شخص شیطان ہے. اب مسلمانوں کو شیطان اور شیطانی طاقتوں اور شیطان کے چیلوں سے کیا کرنا ہے, لڑائی کرنی ہے. یہ لڑائی کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی تلوار چلائے یا اس کا کوئی ہتھیار استعمال کرے, یہ کیا ہے, اس کو روکے, اس کے ساتھ سختی کرے.
اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اگر روکنا ہے تو پہلے ذرا حضرت کا، دوسری دفعہ اس سے زیادہ سخت، اور تیسری دفعہ اس سے زیادہ سخت. اور کچھ کے نزدیک تو یہاں تک ہے کہ اگر یہ سدرک کے درمیان سے گزرنے والے کو اگر نمازی روکے اور اس کو ذرا سختی کے ساتھ روکے اور وہ گزرنے والا مر جائے تو نمازی پر کوئی قصاص نہیں ہے، نمازی پر کوئی قصاص نہیں ہے. اتنا ناپسندیدہ عمل ہے نمازی کے سامنے سے اس کی نماز کے اندر خلل انداز. یہ بندے اور بندے کے رب کے تعلق کو ڈسٹریکٹ کیا جا رہا ہے بھائی، وہ شیطان ہے. تو لہٰذا یہ یاد رکھیے گا، سترا ہونے کے باوجود اگر کوئی شخص نمازی کے آگے سے گزرتا ہے تو وہ کون سا گناہ ہے؟ وہ ناپسندیدہ ہے، اور اکثریت کی رائے میں یہ کبیرہ گناہ ہے. باب نمبر 70، نمازی کے آگے سے گزرنے کی وعید، آپ دیکھ لیجئے. حدیث نمبر 321، حضرت ابو جحیم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر نمازی کے سامنے سے گزرنے والا یہ جانتا ہونا کہ اس پر کس قدر گناہ ہے تو آگے سے گزرنے کی بجائے وہاں 40 تک کھڑا رہنے کو پسند کرے. راوی حدیث کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم کہ 40 دن کہے، مہینے کہے یا سال کہے. اور اکثر کا قیاس ہے کہ اس حدیث میں آپ نے 40 سال ہی کے الفاظ استعمال کیے. کوئی صحابہ کا حفاظت حدیث کے حوالے سے ایک رویہ دیکھ لینا کہ جب ان کو کسی چیز پر یقین اور نہیں ہوتا تھا، شبہ ہوتا تھا، تو وہ کیا کرتے تھے؟ شبہ کو ویسے منوان مینشن کر دیتے تھے، خود سے خود اپنی بات کو زیادہ معتبر اور زیادہ مستند بنانے کے لیے خود سے خود. اگر کسی کو نہیں پتا کہ 40 کتنا تو وہ کہہ دیتا تھا بس 40 سنے، میں نے 40 سے آگے نہیں سنا. یہ بات ثابت کرتی ہے کہ راویوں نے حدیث کی حفاظت کے لیے کتنی سچائی اور صدق گوئی سے کام لیا ہے. تو جو حدیث سند کے ساتھ اور معتبر اعتبار کے ساتھ پہنچتی ہے پھر وہ محفوظ ہے، اس میں کوئی شک شبے کی گنجائش موجود نہیں ہے. بہرحال یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص جو سترا کے آگے، نمازی کے آگے سے گزرتا ہے، یہ کتنا زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے. یہ امام کے آگے سے بھی اور ایک فرد واحد نمازی کے آگے سے گزرنے کے لیے، دونوں کے لیے معاملہ ایک جیسا ہی ہے. گویا یہ بات اگر ہم سترا کے حوالے سے تھوڑا سا اس کو ہم سم اپ کر لیں تو کیا کیا چیز سترا ہو سکتی ہے؟ آج آپ نے حدیث سے دیکھا، نیزا، برچھی، کوئی گاڑی بھی نوکدار لکڑی، کوئی سواری، کوئی اونٹ، کوئی پالتو جانور اس قسم کا، اونٹ وغیرہ، سواری وغیرہ، اس کی پالان، ایک ستون، کوئی دیوار، کچھ بھی چیز سترا ہو سکتی ہے. سترا کو کم از کم ایک گاڑے ہوئے نیزے سے زیادہ اونچا ہونا چاہیے، تقریباً 2.5 فٹ تک اونچا ہونا چاہیے. اس کو کوئی لہیم شہیم بہت بڑی جسامت والی چیز ہونا ضروری نہیں ہے. ہاں ہو بھی سکتا ہے، اونٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن نیزا ول آلسو بی سفیشنٹ. سترے کو نمازی کے سجدے کی جگہ سے تقریباً اتنی جگہ جس میں سے بکری گزر جائے، یعنی تقریباً 2 فٹ دور ہونا ضروری ہے. یہ اس کی سائٹ، اس کی فیلڈ آف ویژن کا علاقہ ہے. تو یہ جو آج بسا اوقات نماز پڑھتے وقت سترا بنانے کے لیے جلدی سے اپنے سجدے کی جگہ پر اپنا ہینڈ بیگ رکھ لیا جاتا ہے یا ایک چھوٹا سا کشن رکھ دیا جاتا ہے، یہ سترا نہیں ہے، یہ سترا نہیں ہوگا. ایک تھرو بیک کوشن سوفے سے نکالا جاتا ہے، اٹھا کے اس کو جلدی سے اپنے آگے رکھ دیا جاتا ہے، یہ اتنا اونچا نہیں ہے. اور پھر مور اوور یہ بالکل سجدے کے ساتھ رکھ دیا جاتا ہے. ہینڈ بیگ کون اپنے فیلڈ آف ویژن سے دور رکھے گا؟ کوئی بھی نہیں رکھے گا. تو لہٰذا کوئی اتنی سی اونچی چیز، کوئی چھوٹا سا ٹیبل یا کوئی ایسی چیز ہونی ضروری ہے جو تقریباً 2.5 فٹ کے فاصلے پر ہو. اس کے بعد یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اگر امام کے آگے سترا ہو تو با جماعت نماز کے دوران امام کا سترا باقی پوری پچھلی جماعت اور مقتدیوں کے لیے کافی ہوگا. اگر امام کے آگے سترا ہے تو دیٹ سترا ول بی اے ریپلیسمنٹ فار اینڈ ول بی سفیشنٹ اینڈ سفس فار دا ہول آف دا مقتدیز. ہر مقتدی کو اپنا الگ الگ سترا رکھنا ضروری نہیں ہے. اگر امام کے آگے سترا ہے تو با جماعت، میں با جماعت نماز کی بات کر رہی ہوں،
جماعت کے علاوہ کی بات نہیں کر رہی ہوں جب جماعت ختم ہو جائے گی تو ہر ایک کو اپنا الگ سترے کا اہتمام کرنا لازم ہے یا ایک سائیڈ پر ہٹ کر نماز ادا کرنی ہے یا کسی دیوار کے آگے نماز ادا کرنی ہے یا گزرگاہ سے ہٹ کے نماز ادا کرنی ہے لیکن با جماعت نماز کے دوران اگر امام کے آگے سترہ ہے تو وہ امام کا سترہ باقی تمام مقتدیوں کے لیے کافی ہوگا ایسے مقتدیوں کے آگے سے وضو وغیرہ کرنے کی حاجت سے ایک صف والا شخص صف کے دوسرے کنارے تک گزر سکتا ہے اور اس میں سترہ کی رکاوٹ کا معاملہ ضروری نہیں ہے جب ہم نے وضو کے احکامات پڑھے تھے تو ہم نے پڑھا تھا نا کہ اگر با جماعت نماز میں کسی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو وہ نماز تو نہیں رکھے گا اب اس کو وضو کرنا ہے وہ کیا کرے گا وہ اس پریشانی میں کھڑا رہے کہ نماز کے لوگوں کے سامنے صف کہ آگے کوئی سترہ نہیں ہے نہیں امام کے آگے سترہ ہے سو ہر ایک کے آگے سترہ کی ضرورت نہیں ہے وہ ناک پر اپنا ہاتھ رکھتا ہے اور نمازیوں کے سامنے سے گزر کر وضو کی جگہ پر جا کر وضو کر کے پھر وہیں اسے پھر واپس نہیں آئے گا ایک دفعہ گزرنے کی اجازت ہے بار بار نماز میں خلل نہیں ڈالا جائے گا وہ جو جگہ ہے اس کو ارد گرد کے نمازی باہر کے اس خلا کو پر کر دیں گے تو لہٰذا یہ امام کے سترہ کے حوالے سے ہے اور پھر دوسری بات یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ سترہ کے بیونڈ جانور گدے کوئی چیزیں جو ہیں وہ گزر سکتی ہیں لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی شخص نمازی کے آگے سے گزر جائے تو اس سے اس کی نماز ٹوٹتی نہیں ہے نمازی کی نماز گزرنے والے کی نماز کی وجہ سے نہیں ٹوٹتی ہاں گزرنے والے کو گناہ ضرور ہے اگر کوئی نمازی کے آگے سے گزرتا ہے تو اس کو گناہ ضرور ہے اس کا مواخذہ اور پکڑ ضرور ہے اس کے لیے وہ چیز ناپسندیدہ ضرور ہے لیکن اگر نمازی کے آگے سے کوئی گزر جائے تو اس کی نماز میں خلل نہیں آتا اس کی نماز نہیں ٹوٹتی اور اس کی نماز ادا ہو جاتی ہے اس کے باوجود بھی ایک نمازی کو اپنے سترہ کا اہتمام کرنا لازم ہے تاکہ لوگوں کو مشقت سے بچائے تاکہ لوگوں کو اس گناہ میں منوث ہونے سے بچا دے این ممکن ہے نا کہ ایک نمازی نے اپنے سترہ کا اہتمام نہیں کیا اور گزرنے والا مجبوری کی وجہ سے گزر گیا اس کی مجبوری بہت شدید تھی اس کو تو جو گناہ ہوا لیکن اس میں کہیں اس نمازی کا بھی حصہ نہ آ جائے کہ اس نے اپنے سترہ کا اہتمام کیوں نہیں کیا تھا باب نمبر 71 سوئے ہوئے کے پیچھے نماز پڑھنا حدیث نمبر 322 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے رہتے اور میں آپ کے سامنے بستر پر عرض کے بل یعنی چوڑائی کے بل لیٹی رہتی یہ حدیث اور اس کے حوالے اور اس کے اصول ہم بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں اور جب آپ وتر پڑھنا چاہتے تو مجھے بھی جگا لیتے اور میں بھی وتر پڑھ لیتی کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وتر کیا ہے رات کی آخری نماز ہونا اس کا پسندیدہ طریقہ ہے عشاء کی نماز کے ساتھ وتر وہ شخص پڑھے گا جس کو اس بات کی فکر اور جس بات کو امکان ہے کہ وہ فجر کی اذان سے پہلے اٹھ نہیں سکے گا جس شخص کو یہ خطرہ لاحق ہو اور وہ اپنی تہجد کی نماز یا فجر کے بالکل اول وقت میں بیدار ہونے کا عادی نہیں ہے ابھی اس کی ٹائم ٹیبل اور اس کی روٹین جو ہے وہ سیٹ نہیں ہوئی ہے کبھی اٹھ بھی جاتا ہے کبھی نہیں بھی اٹھتا تو ایسا باقاعدہ عادی نہ ہونے والا شخص تو اپنے وتروں کو عشاء کی نماز ہی کے ساتھ ادا کرے گا کیونکہ یہ واجب ہے نا چھٹ نہ جائیں لیکن جو شخص اس چیز کا عادی ہے اس کے لیے پسندیدہ کیا ہے کہ عشاء کی نماز کی بجائے فجر کے وقت سے پہلے فجر کی اذان سے پہلے وتروں کو پڑھ لیا جائے رات کی نماز کو وتر رکعتوں میں یعنی آڈ رکعتوں میں ادا کرنا بھی سنت اور حدیث کی تاکید ہے اور دوسری بات کیا ہے کہ وتر کو رات کی آخری نماز بنانا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے باب نمبر 72 دوران نماز چھوٹی بچی کو گردن پر اٹھا لینا 323 نمبر حدیث حضرت ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اٹھائے ہوئے نماز پڑھ لیتے تھے جو آپ کے لخت جگر کون ہیں بیٹیاں لخت جگر حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو العاص بن ربیعہ بن عبد الشمس کی بیٹی تھی جب سجدہ کرتے تو اسے اتار دیتے اور جب کھڑے ہو جاتے تو اسے اٹھا لیتے حضرت ابو العاص کا نام دیکھیں ابو العاص بن ربیعہ بن عبد الشمس ایک تو یہ نظر آ رہا ہے نا بہت جگہ پہ نظر آتا ہے صحابہ اکرام کے لمبے لمبے نام یہ لوگ اپنی
اپنی آبا و اجداد اور اپنی نسل، ان کا حافظہ بہت تیز تھا، نسل در فلا بن فلا بن فلا بن فلا ان کو بہت زیادہ یاد رہتا تھا. اور ویسے بھی دیکھیں کہ آبا و اجداد میں نام کیا آ رہا ہے، بن عبد الشمس، سورج کا بندہ، ہے نا، ایک مشرکانہ طریقہ جو ہے وہ ان کی نسلوں کے اندر نظر آ رہے. اور حضرت ابو العاص جو ہیں یہ بھی مشرک تھے، یہ بھی مشرک تھے. اور حضرت ابو العاص جن کے حوالے سے، جن کی بیٹی کے حوالے سے دونوں والدین کا ذکر ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی بیٹی ہیں حضرت امامہ. اور حضرت زینب اور حضرت ابو العاص کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا تھا تو حضرت زینب نے اور آپ کی باقی بیٹیوں نے بھی اسلام تو قبول کیا تھا، لیکن حضرت زینب کے شوہر حضرت ابو العاص نے اسلام قبول نہیں کیا تھا. دوسری جو دو بیٹیاں تھیں، حضرت فاطمہ تو بہت ہی چھوٹی تھی، نکاح کی عمر کو نہیں تھی، دوسری دو بیٹیاں جو ہیں وہ ابو لہب کے بیٹے کے نکاح میں تھیں، اور اس نے، ابو لہب نے کہہ کر ان دونوں بیٹیوں کو کیا کہا، طلاق دلوا دی تھی نا. اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دونوں بیٹیاں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں، ایک کے بعد دوسری بیٹی جو ہے وہ ان کے عقد نکاح میں آتی ہے، اور یہ وہی بیٹی ہیں جن کے ساتھ حضرت عثمان نے حبشہ کی طرف ہجرت بھی کی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اب بیٹی حضرت زینب کا نکاح جو ہے وہ حضرت ابو العاص سے تھا، اور حضرت ابو العاص جو ہیں یہ مشرک تھے، انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، مکی دور میں بھی نہیں کیا تھا اور مدنی دور کے آغاز میں بھی نہیں کیا تھا. اور حضرت زینب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صاحبزادی آپ کی ہجرت کے بعد ابھی مکہ ہی میں حضرت ابو العاص کے پاس موجود تھی. یہ وہ دور تھا کہ قبول اسلام سے نکاح منسوخ نہیں ہوتا تھا. ابتدائی دور میں جب ایک شخص دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو حتمی احکامات تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے یہ ہے نا کہ جب ایک خاتون یا ایک مرد دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے، تو اس کے سابقہ دور جاہلیت یا اس کے مشرک یا دوسرے لوگوں کے ساتھ اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے. مرد کا تو اہل کتاب عورت کے ساتھ نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر مسلمان عورت کا کسی اہل کتاب، ایک اہل کتاب کی عورت اگر اسلام قبول کرتی ہے تو اس کا اپنے اہل کتاب شوہر سے بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے. ایک عورت وہ مشرکہ ہے یا اہل کتاب کی ہے، اگر وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوتی ہے تو اس کا اپنے سابقہ شوہر کے ساتھ نکاح ٹوٹ جاتا ہے. ایک مرد دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے، مسلمان ہوتا ہے، اگر وہ مشرک تھا تو مشرکہ بیوی کے ساتھ اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اگر وہ اہل کتاب بیوی کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے تو کتابی عورت کے ساتھ اس کا نکاح جاری رہے گا، کیونکہ کتابی عورت کے ساتھ اللہ نے نکاح کی اجازت دی ہے. بہرحال ابتدائی طور پر ابھی حتمی احکامات نہیں آئے تھے اور قبول اسلام یا دائرہ اسلام میں داخلے پر ابھی نکاح منسوخ نہیں ہوتا تھا، اس لیے حضرت زینب حضرت ابو العاص کے نکاح ہی میں تھی. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ غزوہ بدر میں حضرت ابو العاص مشرکین مکہ کے لشکر کے ساتھ مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے حاضر ہوئے تھے اور پھر قید بھی ہوئے تھے. اچھا، پھر قیدی ہوئے تھے تو فدیہ میں حضرت زینب نے اپنے شوہر کے لیے وہی ہار بھیجا تھا جو حضرت زینب کو حضرت خدیجہ نے ان کی شادی کے موقع پر تحفتاً ہدیۃً دیا تھا. اور یہ ہار جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو العاص کی فدیہ کے لیے وہ ہار حضرت خدیجہ کا دیکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اپنی بیوی کی وہ یاد بھی آئی. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عدل دیکھیں اور آپ کا انصاف دیکھیں. آپ کے پاس پوزیشن تھی، آپ کے پاس عہدہ تھا، آپ سپہ سالار اعظم تھے، آپ مدینہ کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ تھے، یو ویری مچ ہیڈ دی اتھارٹی، آپ ایکسرسائز کر سکتے تھے اپنے اس اختیار کو کہ آپ وہ ہار پکڑ کے واپس دے دیتے، لیکن آپ نے عدل کو اور انصاف کا کیسے نمونہ قائم کیا؟ آپ نے اس وقت جو صحابہ اکرام موجود تھے ان سے اجازت طلب کی کہ اگر تم مجھے یہ اجازت دو تو میں زینب کو اس کا یہ ہار واپس لوٹا دوں. سب اس چیز پر راضی تھے، آپ کی خواہش اور آرزو کو دیکھ کر اجازت دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کا ہار جو ہے وہ فدیہ میں جو انہوں نے دیا تھا وہ تو واپس لوٹا دیا. اور حضرت ابو العاص کو فدیہ کے طور پر کون سا معاہدہ اور کون سا وعدہ لیا تھا؟ کہ میری بیٹی کو مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے کی اجازت دے دو.
تو حضرت ابو العاص کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ معاہدہ کر کے ان کی بیٹی کو مدینہ بھیج دینا یہ ان کا فدیہ ہوا. حضرت زینب مدینہ ہجرت کر کے تشریف لا رہی تھی, اٹھنی پر سوار تھی کہ راستے میں کچھ فتنہ پرور مشرکین مکہ نے روکا روکا اور پھر تھوڑا سا ستائی گئیں اور وہ اونٹنی بدکی ہے جس پر حضرت زینب جو ہیں وہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ گر گئیں. حمل کی حالت میں تھیں, حاملہ تھیں اور اس کی وجہ سے تکلیف کچھ ایسی شروع ہوئی کہ حمل بھی ساقط ہوا اور وہ فوت بھی ہو گئیں. لیکن حضرت زینب اور بعد میں یہی تکلیف چلنے کے بعد وہ فوت بھی ہوئیں. کچھ روایات میں آتے ہیں کسی تکلیف سے فوت ہوئیں, کچھ روایات میں آتے ہیں ایک اور تکلیف سے بہر کیف فوت ہوئیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انہی داماد نے پھر بعد میں اسلام قبول بھی کیا اور پھر وہ مدینہ منتقل بھی ہوئے. جب وہ واپس مدینہ منتقل ہوئے تو دونوں نے ازواجی زندگی کا آغاز کیا. کچھ روایات میں اس میں اختلاف رائے موجود ہے, کچھ کے نزدیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے سرے سے دونوں کا نکاح پڑھوایا. ان کے نزدیک یہ ہے کہ حضرت ابو العاص کے قبول اسلام اور مدینہ پہنچنے سے پہلے مشرکین سے کیے ہوئے نکاحوں کا منسوخ ہونے کا حکم نازل ہو چکا تھا, لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے سرے سے نکاح پڑھوا دیا. لیکن کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ یہ حکم نازل نہیں ہوا تھا, لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح نہیں پڑھوایا اور ان کا رشتہ ازواج جاری رہا حضرت ابو العاص کے قبول اسلام کے بعد. بہرحال جو بھی معاملہ ہے, حضرت ابو العاص پھر مدینہ منتقل ہوئے اسلام کے قبول ہونے کے بعد. حضرت زینب فوت ہو جاتی ہیں, حضرت امامہ حضرت زینب کی وہ بیٹی ہیں جو یتیم ہوتی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں رہتی ہیں, یہ نواسی. اور پھر یہ وہی نواسی ہیں جن کے ساتھ یہ محبت کا طریقہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نفل نماز میں اپنی اس بیٹی کی بیٹی اس نواسی سے اتنی شدید محبت کرتے نظر آ رہے ہیں کہ نماز وہ جس میں آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اس نماز کی کیفیت میں اپنی نواسی کو اٹھا کر نماز ادا کر رہے ہیں. کس کی محبت ہے؟ بیٹیوں کی محبت, بیٹیوں کی بیٹیوں کی محبت. وجہ آپ نے فرمایا نا لا تکرہ البنات انی اب البنات, کہ دیکھو تم بیٹیوں سے کراہت نہ کیا کرو, میں تو بیٹیوں کا ہی باپ ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نمونہ کہ آپ محبت کر رہے ہیں بیٹی سے محبت اور پھر بیٹی کی بھی بیٹی سے محبت کی جا رہی. لوگ اپنی بیٹیاں نہیں پسند کرتے, نواسیوں کی دفعہ لوگ نواسے پر پوتیوں کی جگہ پوتے مانگ رہے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بچیوں سے محبت, بیٹیوں سے محبت. کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گود میں اٹھائے ہوئے ہیں, قیام کی حالت میں ہیں اور جب رکوع اور سجدے کے لیے جاتے ہیں تو بٹھا دیتے ہیں اور پھر سجدے سے فارغ ہونے کے بعد پھر گود میں اٹھا لیتے ہیں. بچوں سے بھی محبت کا نمونہ, چھوٹوں سے شفقت کا نمونہ. اور پھر یہ بھی اصول سمجھ آ رہے ہیں کہ اپنی نفل نماز میں اپنی ہاتھ کو کسی جگہ سے ہلایا اور ہٹایا جا سکتا ہے. اور صرف یہ ایک موقع نہیں ہے جہاں پہ حضرت امامہ کے ساتھ یہ شدت نواسی سے اتنی محبت کا طریقہ, ایک اور موقع بھی آتا ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً ایک ہار ملا, ہدیے میں تحفے میں سامان آتا تھا نا, تو سامان میں ایک ہار تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہدیے والا ہار نکالا اور آپ کے دست مبارک میں وہ ہار تھا اور آپ اس کو دیکھتے جا رہے تھے. اور راوی کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا یہ ہار میں اس کو دوں گا جو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے, یہ ہار میں اسے دوں گا جو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے. تو صحابہ کا کیا خیال تھا؟ صحابہ کا یہ خیال تھا, اکثر کہتے ہیں کہ ہمارا خیال تھا کہ آپ یہ ہار جو ہے حضرت عائشہ کو دیں گے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی حضرت امامہ کو یہ ہار جو ہے وہ تحفے میں دیا ہوا ہار آپ نے حضرت امامہ کو دیا. اس سے نواسیوں اور بیٹیوں سے محبت کا نشانہ بھی نظر آتا ہے, تحفے تحائف کو منتقل کرنے کا نمونہ بھی نظر آتا ہے, مال آئے ہوئے کو اللہ کی راہ میں مزید آگے پاس آن کر دینے کا طریقہ بھی نظر آتا ہے. اور پھر یہ حوالہ بھی نظر آتا ہے کہ بچیاں, خواتین, زیورات, ہاراؤں اور ایسی چیزوں سے آراستہ کی جا سکتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی کو اگر تحفتاً یہ ہار دیا تو خواتین اسلام کا ہار, زیورات یا اس قسم کی جیولری کا پہننا نہ منع ہے, نہ حرام ہے, نہ ناجائز ہے, نہ پسندیدہ ہے, بالکل این جائز اور شرعی طور پر اس میں کوئی ممانعت موجود نہیں. جو چیز آپ نے اپنی نواسی کو خود اپنے ہاتھ سے دی, کیا وہ منع ہو سکتی ہے یا وہ ناپسندیدہ ہو سکتی ہے یا وہ ناجائز ہو سکتی ہے؟ یہ پسندیدہ ہے اور یہ پہنا جا سکتا ہے, بشرطے کے حدود اور قیود کے مطابق پردے کی حدود کا خیال رکھ کے استعمال کیا جائے.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ محبت کا طریقہ اپنی پوتی کے ساتھ نظر اپنی نواسی کے ساتھ نظر آ رہے لیکن یاد رکھیے گا یہ فرض نماز نہیں ہے یہ نفل نماز ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ طریقہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں باب نمبر 73 عورت کا نمازی کے بدن سے گندگی اتار پھینکنا حدیث نمبر 324 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے یہ حدیث ہم پہلے نا بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قریش کے لیے بد دعا کا ذکر تھا جس دن انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بحالت نماز اونٹنی کی اوجری یعنی بچے دانی ڈال دی تھی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سے اسے ہٹایا تھا اس روایت کے آخر میں یہ بھی ذکر ہے کہ پھر ان کو گھسیٹ کر بدر کے کنویں میں ڈالا گیا اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کنویں والوں پر لعنت کی گئی ہے یہ حدیث ہم بہت وضاحت سے پہلے پڑھ چکے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم کے اس میں صحن میں نماز پڑھ رہے ہیں قریش مکہ کے کچھ سردار بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر ان میں سے کسی جو سب سے زیادہ بدبخت تھا اس نے کہا کہ وہ فلاں قبیلے کے لوگوں نے ایک اونٹنی جو ہے وہ ذبح کی ہے اور اس اونٹنی کی جو اوج ہے وہ گندگی کے طور پر وہاں پہ پڑی ہوئی ہے تو وہ جو ساروں سے زیادہ نافرمان اور گستاخ تھا وہ اٹھا کر وہ اوج لایا اور سجدے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں تو آپ کی پشت مبارک پر وہ رکھ دی گئی گندگی بھی تھی غلاظت بھی تھی ناپاکی بھی تھی وزن بھی تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے اٹھ نہیں سکتے تھے حضرت فاطمہ کو اور وہ مشرکین مکہ آپ کی یہ کیفیت دیکھ کر ہنس رہے تھے لوٹ پوٹ ہو رہے تھے سارے اصول ہم پیچھے وضع کر چکے میں دہراؤں گی نہیں حضرت فاطمہ کو پتہ چلا تھا تو وہ باپ کی معاون اور باپ کی خدمت گزار وہ بیٹی آئی تھی اور انہوں نے اپنے ہاتھ سے اس کو اٹھایا بھی تھا اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ وہ روتی بھی جاتی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے دھوتی بھی جاتی تھی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا بھی کی حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے ایک ایک کا نام لیا تھا اور جب آپ نے یہ دعا کی تو راوی کہتے ہیں حضرت ابن مسعود کہتے ہیں کہ جن جن کا آپ نے نام لیا تھا ہم نے ان میں سے ایک ایک کو دیکھا کہ وہ بدر کے میدان میں ہلاک ہوئے اور ان کی لاشوں کو اس بدر کے کنویں میں اکٹھا یکجا پھینکا گیا نبیوں کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں مظلوموں کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں اور ظلم قیامت کے دن اندھیرے کی شکل میں آئے گا اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ظلم سے بچنے اور اللہ سبحانہ تعالی ہر قسم کی زیادتی اور حق تلفی سے بچنے کی توفیق عطا فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين ثم امين